मसीह यीशु में आप सबको सलाम। मैं खुदा उनका शुक्र करती हूँ आज के दिन के लिए और आप सब के लिए जिन्होंने हमें ज्वाइन किया। मैं ईमान रखती हूँ कि आप सब खुश खुरम होंगे। आज की वीडियो का मकसद ये है कि हम गुड फ्राइडे पे प्रीच करूँगी मैं, और मेरा मकसद ये वीडियो सर्मन रिकॉर्ड करने का यही था कि मैं एक क्लियर मैसेज दे सकूँ कि गुड फ्राइडे की सिग्निफिकेंस क्या है। हम इसको गुड भी कहते हैं, लेकिन अलॉन्ग विद दैट हम इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं एक गमनाक दिन के तौर पर। आज ही इंस्टाग्राम पे मैं एक रील देख रही थी और वो रील चली और उसमें एक लड़के ने कहा कि टुडे इज़ गुड फ्राइडे और मैं ऑफ लेना चाहता हूँ। और तो उसके फ्रेंड्स कहते हैं कि अच्छा इट्स अ गुड फ्राइडे, तो वो उसको कहते हैं हैप्पी गुड फ्राइडे। तो वो कहता है कि नहीं, इट्स नॉट हैप्पी गुड फ्राइडे बिकॉज जीसस डाइड। तो वो कहता है कि ओके देन आप उसको गुड फ्राइडे क्यों कहते हैं, उसको बैड फ्राइडे सैड फ्राइडे क्यों नहीं कहते। तो वो कहता है कि हम इसको सैड फ्राइडे या बैड फ्राइडे इसलिए नहीं कहते बिकॉज जीसस डाइड फॉर आवर सिंस। अब यानी कि आप, अगर मेरा ये क्वेश्चन है लोगों से कि अगर आप कहते हैं कि ये हमारे लिए बैड फ्राइडे या सैड फ्राइडे है, तो ये अगर सैड है तो इट मीन्स दैट आप रिपेंट करते हैं, आप रिग्रेट करते हैं कि यीशु मसीह आपके लिए मरे। लेकिन मैं इस दिन के लिए बिल्कुल भी रिपेंट या रिग्रेट नहीं करती हूँ कि यीशु मसीह मेरे लिए मरे, क्योंकि अगर यीशु मसीह ना अपनी जान देते सलीब पर तो डेफिनेटली हम लोगों को वो जान देनी पड़ती, यानी कि हमें गुनाहों का बोझ उठाना पड़ता जो कि बहुत भारी है। और आगे चल के जब आप मेरे साथ टीचिंग में एंटर होंगे तो आप देखेंगे कि जो मर्डरर था, जो कातिल था, जिसको यीशु मसीह की जगह पर आज़ाद किया जाता है, वो एक रिप्रेजेंटेशन है कि असल में सूली तो उसको चढ़ाया जाना था लेकिन यीशु मसीह को चढ़ा दिया गया। तो इससे हम ये सीख सकते हैं कि गुनाहगार तो हम थे लेकिन उसने हमारे गुनाह उठा लिए और उसने हमें आज़ाद कर दिया। तो यहाँ से हम अपनी टीचिंग का आगाज़ देंगे। मैं गतसमनी के वाक़ये से शुरू करूँगी। और सब कल लोगों ने होली थर्सडे मनाया और थर्सडे की मैंने देखा बहुत सारे चर्चेस में बेखमीरी रोटी और ये सब कुछ किया गया। मैं बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स के अगेंस्ट हूँ, क्योंकि ये चीज़ें हमें हमारे न्यू कवेनेंट को और हमारे ओल्ड कवेनेंट को मिक्स कर रही हैं। बहुत सारे लोगों को ये था कि हमें होली थर्सडे को बिल्कुल वैसे ही करना है, जैसे फुट वॉशिंग करनी है और ये करना है और वो करना है। मेरे अजीज़ों, अगर आप बाइबल को खोल के पढ़ लें और आप देखें कि वो यीशु मसीह ने अपनी ह्यूमिलिटी को, यानी कि वो कितने हम्बल हैं, उसको शो किया था। वो उन्होंने इसलिए नहीं कहा था हम एक दिन तो किसी के पाँव धो लेंगे, लेकिन द वेरी नेक्स्ट डे हम उसी शख्स की बुराई कर रहे हैं, हम उसके खिलाफ प्लॉटिंग कर रहे हैं। तो वो वन डे का जो एक्ट है वो जस्टिफाई नहीं करता कि हमने थर्सडे को जो लास्ट सफर था उसको सेलिब्रेट किया। इसी तरह हम बहुत सारे एक्ट्स कर रहे हैं, लाइक लोग समझ रहे हैं कि ये पूरा होली वीक है, जो कि मैं एग्री भी करती हूँ, क्योंकि यरूशलेम में दाखिल होने के बाद खुदावंद यीशु मसीह ने जो हमारे लिए विक्ट्री को ऑब्टेन करना था या गेन करना था वो वहाँ से शुरू होती है। लेकिन अगर वो सिर्फ हमारे लिए एक्ट्स हैं और हमारी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बन रहे तो बेमायनी है ये सब कुछ करना। आप हर साल ये एक्ट कर सकते हैं, पर अगर ये एक्ट्स आपकी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बन चुके, आपको इसकी रेवलेशन नहीं मिल चुकी, तो ये यूज़लेस है। सो आज का सरमन भी हम इसी बात पर करेंगे। और गतसमनी के बाद का सरमन और होली थर्सडे में क्या हुआ, आखिरी खाने पे क्या हुआ, ये सब कुछ मैंने अपनी जूम की मीटिंग पर प्रीच किया था। लेकिन आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपको एक क्लियर सिग्निफिकेंट और प्रिसाइज मैसेज जाए कि यीशु मसीह का जो सलीब का सफ़र है वो कितना ज़रूरी था और उसमें क्या क्या इवेंट्स ने टेक प्लेस किया। क्योंकि मोस्टली इस दिन में हम 7 कलमात पर फोकस करते हैं और लोग 7 कलमात को बारे में प्रीच कर देते हैं और चर्च में डिफरेंट लोगों को ड्यूटीज़ दे दी जाती हैं और उनको एक एक कलमा पकड़ा दिया जाता है और लोग अपनी अपनी रेवलेशन के मुताबिक वो कलमा पेश कर देते हैं और हम इसी को गुड फ्राइडे समझते हैं। मेरे अजीज़ों, गुड फ्राइडे एक ऐसी बड़ी विक्ट्री का दिन है जिसमें खुदावंद यीशु मसीह ने गुनाह पर गलबा पा लिया था। वो हमारे लिए एक्चुअली गुनाह बन चुका था। ये उसके लिए पेनफुल डे था, क्योंकि हमारे तमाम गुनाहों को, हमारी बीमारियों को, हमारी लानतों को वो उठा कर ले जा चुका था। सो इसको हम स्टार्ट करते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं और आप कमेंट में बता सकते हैं कि इस सरमन ने आपको कितना बेनिफिट दिया और क्या आपकी रूहानी आंखें खुली हैं। खुदा के कलाम में लिखा है कि तुम सच्चाई से वाकिफ होकर सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। अगर आप सच्चाई से वाकिफ नहीं हो रहे तो ये सरमन या कोई और सरमन आपको कोई बेनिफिट नहीं देगा। सो पॉइंट क्या है? सच्चाई से वाकिफ होना, अंडरस्टैंडिंग होना। 4 तरह की ज़मीन थी, लेकिन शैतान फटाफट, यहाँ आप उसे कहें इमीडिएटली,
जिस ज़मीन में से वर्ड को चुरा के लेके जाता है वो ज़मीन थी वो ऐसे लोग थे जिनको खुदा के कलाम की अंडरस्टैंडिंग नहीं मिली थी। सो आज बहुत सारे मैं लोगों को सिंसियर जानती हूँ। डेफिनेटली अगर आप चर्च की एक्टिविटीज़ में हैं, आप मिनिस्ट्री में हैं, हर बंदा सिंसियर है और वो खुदा को सुनना भी चाहता है और खुदा की वॉइस को अंडरस्टैंड भी करना चाहता है, लेकिन लोग इतना इनफ टाइम नहीं दे रहे जहाँ पर वो सच्चाई से वाकिफ हों। सो साथ साथ जब हम चलते जाएंगे तो मैं पैसेजेस में बताती जाऊंगी सिग्निफिकेंस, इंपॉर्टेंस और जो रेवलेशन मेरे पास है खुदा यीशु मसीह के नाम से। तो हम स्टार्ट करते हैं। ओके जी। सो यहाँ पर हम देखते हैं मत्ती की इंजील और उसका 26 बाब और हम गतसमनी के वाक़े पर चलते हैं कि यीशु मसीह पहले पेशन गोई करें कि पतरस मेरा इनकार करेगा खाने के टाइम पर, और यहूदा इस्करियोती को रिवील करते हैं कि शागिर्दों में से एक शागिर्द मुझे पकड़वाएगा। और अब हम आगे देखते हैं। यीशु गतसमनी के बाग में दुआ करता है, और जो मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ऐड करूंगी इन तमाम समन्स में वो मैं नीचे ऐड कर दूंगी, आपको स्क्रिप्चर ऐड हुआ मिलेगा। अच्छा, जब चलते हैं, कहता है उस वक्त उनके साथ गतसमनी नाम एक जगह में आया और अपने शागिर्दों से कहा, यहीं बैठे रहना जब तक कि मैं वहां जाकर दुआ करूं। और पतरस और जब्दी के दोनों बेटे यानी कि जेम्स एंड जॉन बेटों को साथ लेकर गमगीन और बेकरार होने लगा। उस वक्त उसने उनसे कहा, मेरी जान नहायत गमगीन है, यहाँ तक कि मरने की नौबत पहुंच गई है। तुम यहाँ ठहरो और मेरे साथ जागते रहो। अब यीशु मसीह इस वक्त जो ये वाक़या है उसमें बहुत ज़्यादा शदीद किस्म के अपसेट हैं, और वो इसलिए अपसेट हैं क्योंकि वो इसलिए अपसेट नहीं थे। बहुत दफ़ा हम ये समझते हैं कि यीशु मसीह इसलिए अपसेट थे क्योंकि उन्होंने बहुत बैड किस्म के ट्रायल से गुजरना था, या आप समझ लें कि फिजिकल परसिक्यूशन बहुत ज़्यादा फेस करनी थी, और यीशु मसीह इसलिए अपसेट थे। ये एक हद तक ये ठीक भी है, और यीशु मसीह ने बिल्कुल एग्जैक्टली वो तकलीफ सही। तो अगर मैं सलीब पर होती या मेरी जगह कोई भी होता इंसान, तो हम उसी सलीब को, उसकी जो तकलीफ थी हम उसको सहते। लेकिन मैं एक नए पर्सपेक्टिव और पॉइंट ऑफ व्यू से आई हूँ कि यीशु मसीह इसलिए भी ज़्यादा गमगीन थे कि उनको गुनाह से नफरत थी। खुदा यीशु मसीह को गुनाह से नफरत है, खुदा बाप को गुनाह से नफरत है, पाक रूह को गुनाह से नफरत है, और यीशु मसीह 5 घंटे बाद गुनाह बनने जा रहे हैं। तो ये यीशु मसीह के लिए बहुत ही, क्योंकि उनको पता था कि खुदा और गुनाह एक साथ एग्जिस्ट नहीं कर सकते और खुदा की रूह उनसे सेपरेट हो जाएगी। तो ये जो ट्रॉमा था यीशु मसीह का, वो इतना पेनफुल था, इतना दर्दनाक था कि यीशु मसीह और इंसान के हाथों, यानी कि अब वो बिट्रेयल फेस करने जा रहे हैं, धोखा फेस करने जा रहे हैं। ये बहुत ज़्यादा उनके लिए दुख की बात थी कि जिन लोगों की खातिर मैं मसलूब हो रहा हूँ वो मुझे पहचान नहीं पाएंगे, मैं अपनी ही बनाई हुई मखलूक के हाथों जुल्म उठाने जा रहा हूँ। ये हाईएस्ट लेवल ऑफ लव था। ये जो डिस्क्रिप्शन है वो लव की ऐसी है कि आपको ऐसी डिस्क्रिप्शन कहीं पर भी नहीं मिल सकती कि किसी ने आपसे ऐसी मोहब्बत की हो कि उसने अपनी जान तक को दरेक ना किया हो। और वो यहाँ पर एक और बात समझ आती है कि यीशु मसीह इंसान भी है, क्योंकि अगर वो ऑल गॉड होते उस टाइम, सिर्फ खुदा ही होते उस टाइम, तो डेफिनेटली वो अपनी पेन उनको होती भी ना और वो उस चीज़ से गुजर जाते। तो यहाँ पर ये बात ये भी हम देख सकते हैं कि यीशु मसीह सिर्फ खुदा ही नहीं थे, वो एक ही वक्त में खुदा भी थे, खुदा के बेटे भी थे, और वो कलाम भी हैं, और उसके साथ साथ वो इंसान भी हैं। तो जब वो इंसान हैं तो उनको उस पेन से गुजरना है। एक उनका स्पिरिचुअल दुख है कि उनको बाप से जुदा होना पड़ेगा, क्योंकि हम लोगों के लिए, जो हम लोग हैं, हम इतनी गुनाह वाली ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं लोग कि हमारे लिए पाकरू की मैनिफेस्टेशन होती है तो हमारे लिए वो अमेजिंग डे होता है और हम हैरान हो रहे होते हैं, वाओ आज पाकरू उतरा और आज हमारा स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस हुआ। लेकिन यीशु मसीह के लिए वाओ डे, या जिसे कहते हैं कि पिटीफुल डे या बहुत ज़्यादा सॉरोफुल डे, वो था जब उसके बाप की रूह से जुदा हो रही है, क्योंकि वो इतना उस चीज़ में इमर्स्ड है, या आप कह लें कि ये उसकी रेगुलर रूटीन है कि वो उसके बाप की रूह के साथ है। तो उसके लिए अनकॉमन बात ये नहीं है कि हमारे लिए अनकॉमन बात ये है कि हमें पाकरू की मैनिफेस्टेशन हो जाती है, लेकिन उसके लिए अनकॉमन बात ये थी कि पाकरू से डिपार्ट हो जाए। मोस्ट ऑफ द टाइम लोग खुदा की लीडिंग के बगैर चल रहे होते हैं और वो बहुत ही नॉर्मल इस चीज़ को ले रहे हैं, उनको फील भी नहीं हो रहा था कि उनकी चीज़ ज़िंदगी में क्या मिसिंग है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह के लिए बहुत पेनफुल लम्हा होना जा रहा है जहाँ पर उसका बाप उससे जुदा हो रहा है। उसका क्या कहते हैं, फिर ज़रा आगे बढ़ा और मुँह के बल गिर के यूँ दुआ की, ऐ मेरे बाप, अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए,
तो भी ना जैसा कि मैं चाहता हूँ बल्कि जैसा तू चाहता है वैसा ही हो। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि खुदा बाप ने जो इंसान के लिए प्लान रखा हुआ था, जब यीशु मसीह ने अपनी रिक्वेस्ट पेश की है कि क्या हम सल्वेशन को किसी और तरीके से रिसीव कर सकते हैं, तो यीशु मसीह ने उस प्लान को डिसमिस कर दिया है। आप देखें, उसको पता था कि यही प्लान सिर्फ इंसान को इटर्नल रिडेम्पशन, हमेशा की बहाली, हमेशा की आज़ादी की तरफ लेके जा सकता है, और कोई प्लान भी लोगों को आज़ाद नहीं कर सकता। आप देख सकते हैं खुदा ने 10 अहकाम भेजे ताकि लोग बचें, लेकिन 10 अहकाम भी सिर्फ उस्ताद का रोल अदा कर सके, हमें मुकम्मल निजात नहीं दे सके। फिर बर्रे का लहू और तमाम, जैसे इसराइल कौम निकला और बर्रे का लहू बहाया गया, बर्रे के कुर्बानी चढ़ाई जाती थी, लेकिन तो भी जो कंक्लूजन है, वो जो मेन टारगेट था वो अचीव नहीं किया जा सकता था, क्योंकि परफेक्शन नहीं थी किसी भी चीज़ में। परफेक्शन सिर्फ क्राइस्ट जीसस में थी, क्योंकि वो गुनाह से वाकिफ ना था। जैसे कि हमें करंथियों का खत कहता है कि वो जो गुनाह से वाकिफ ना था, हमारी खातिर क्या बना? गुनाह बना, ताकि वो हमारे गुनाह ले ले और हम उसके बिहाफ में क्या बन जाएं? रास्तबाज। अब खुदा यीशु मसीह अपना प्लान पेश करते हैं, लेकिन खुदा बाप उस प्लान को रिजेक्ट कर देते हैं। क्या यीशु मसीह डिसोबीडिएंट है? नहीं नहीं नहीं। ये इस तरह है कि जिस चीज़ से उन्होंने गुजरना है, उन्होंने कहा खुदावंद अगर तू चाहे तो ये हो भी सकता है, लेकिन मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी। इसका मतलब है कि ये नहीं हो सकता था, तभी बाप ने इस चीज़ पर आर्ग्यूमेंट नहीं किया या डिबेट नहीं किया या बात नहीं की या डिस्कशन नहीं किया। जो चीज़ खुदा ने डिसाइड कर दी है, अगर आप अपनी ज़िंदगी में उससे मूव करेंगे, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ, आप पेन में आए, पेन में आएंगे, आप प्रॉब्लम में आएंगे। खुदा ने जो डिसाइड किया है आपके लिए गुड प्लान, वो परफेक्ट है, उसकी एंडिंग हमेशा परफेक्ट होगी। इवन खुदावंद यीशु मसीह की एंडिंग भी परफेक्ट एंडिंग हुई है। कोई ऐसा नहीं कह सकता कि खुदावंद यीशु मसीह के साथ इनजस्टिस हो गया या ऐसा हुआ कि उस बेचारे ने हमारी खातिर जान दी थी और फिर उसको क्या मिला? उसको क्या मिला? वो हम पहला फल ठहरा और उसके बाद उसको सब नामों से आला नाम बख्शा गया, सब चीज़ें उसके इख्तियार में कर दी गई। आलम रवा की कुंजियाँ भी अब उसके इख्तियार में हैं। हर एक चीज़ जिसका ज़मीन पर नाम है वो उसके इख्तियार के अंदर आती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि खुदावंद यीशु मसीह को हाईएस्ट मुकाम मिला इस एक्ट के बाद। वो ऑलरेडी खुदा थे, लेकिन इस एक्ट के बाद वो जो ज़मीन की जो पावर थी वो भी उनके कंट्रोल में आ गई। अब आप कहेंगे ज़मीन की पावर खुदावंद के हाथ में है, तो हमारी ज़िंदगी ऐसी क्यों है? ये आगे मैं आपको बताऊंगी कि ज़मीन की पावर दो खुदा के हाथ में है, लेकिन खुदा आपकी इजाज़त के बगैर काम नहीं कर सकता। आगे चलते हैं। फिर शागिर्दों के पास आकर उनको सोते पाया और पतरस से कहा, क्या तुम मेरे साथ एक घड़ी भी ना जाग सके? जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। रूह तो मुस्तहिद है मगर जिस्म कमज़ोर है। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि जो शागिर्द हैं वो सो गए हैं। वो कहता है जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। इसका मतलब है कि प्रेयर की एक वैल्यू है कि हम टेम्पटेशन में ना पड़ें। यीशु मसीह उनको अवेयर कर रहा था कि प्रेयर करो, लेकिन वो क्या करें? उनको नींद आ रही। आज बहुत सारे लोग इसी तरह होने वाले इवेंट्स को उन्होंने कितना अवेयर रहना उसको मिस आउट करें, क्योंकि वो सो रहे हैं, या तो वो स्पिरिचुअली सो रहे हैं या तो वो फिजिकली अनअटेंटिव हैं। और सोने का यहाँ तो हम देख रहे हैं ना कि पीटर वगैरह एक्चुअली सो रहे हैं, लेकिन आप में भी आप जागते हुए भी सो रहे हैं, क्योंकि खुदा उनके कलाम में लिखा है कि तुम सुनते हुए भी नहीं सुनोगे और देखते हुए भी नहीं देखोगे। सो लोग इतने बिजी हो चुके हैं, या आप ये कहें कि उनके लिए कलाम इतनी ऑर्डिनरी चीज़ बन चुकी है कि वो समझते हैं कि द आइडिया दे आर फॉलोइंग दैट इज राइट। बट मैं आपको बताना चाहती हूँ दैट इज नॉट द राइट आइडिया। सिर्फ खुदा का कलाम जो है वो राइट प्लान है। खुदा के कलाम में लिखा है कि जो सलीब का पैगाम है वो हलाक होने वालों के नज़दीक बेवकूफ़ी है। जो लोग आज के मैसेज को अपने साथ ले जाएंगे और आज के मैसेज को अंडरस्टैंड कर देंगे, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक बेवकूफ़ी है। जो लोग हलाक होना चाहते हैं उनके लिए ये ऑर्डिनरी मैसेज है, लेकिन जो लोग ज़िंदगी पाना चाहते हैं, क्योंकि सलीब का पैगाम खुदा की कुदरत है, खुदा की पावर है। रोमन्स के लेटर में लिखा हुआ है चैप्टर 1 में। सो पैगाम क्या है? खुदा की पावर है, खुदा की एक्चुअल पावर है। वहां पर खुदा अपनी अथॉरिटी को वापस रिसीव करता है। फिर क्या होता है जी? कहता है जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में न पड़ो। रूह तो मुस्तहिद है मगर जिस्म कमजोर है। ये बात वो गलेशियंस के लेटर में जाके फिर वो क्लियर कर देता है कि रूह जिस्म के खिलाफ है और जिस्म रूह के खिलाफ है और ये एक दूसरे के मुखालिफ है। सो आपको स्पिरिट ऑफ गॉड की डायरेक्शन में चलना है। उसके लिए आपको प्रेयर, वर्ड और खुदा की ओबीडियंस, यानी कि खुदा के लिसनिंग के लिए, खुदा की आवाज़ को सुनने के लिए आपको सेंसिटिव होना होगा।
اس کا کہتا ہے پھر دوبارہ اس نے جا کر یوں دعا کی کہ اے میرے باپ اگر یہ میرے پیے بغیر نہیں ٹل سکتا تو تیری مرضی پوری ہو، اور آ کر انہیں پھر سوتے پایا کیونکہ ان کی آنکھیں نیند سے بھری تھی۔ اب یسوع مسیح ان کو کئی بار بتا چکا ہے کہ میں پکڑوایا جانے والا ہوں، لیکن وہ کیا ہیں؟ وہ ان اٹینٹیو ہیں، وہ سنتے ہوئے بھی نہیں سن رہے اور دیکھتے ہوئے بھی نہیں دیکھ رہے، اور وہ یہ بھی نہیں پوچھ رہے کہ تو آج اتنا دکھی کیوں ہے، اور جبکہ وہ ان کو بتا کے گیا ہے کہ ان سے کہا کہ میری جان نہایت غمگین ہے، یہاں تک کہ مرنے کی نوبت پہنچ گئی ہے۔ یسوع مسیح اس قدر پین میں ہے کہ آگے آپ پڑھیں گے ایک انجیل میں مینشن ہوا ہے کہ فرشتے نے آ کے ان کو منسٹر کیا۔ یسوع مسیح اتنے دکھ میں تھے کہ یسوع مسیح شاید اس دکھ سے مر بھی سکتے تھے، لیکن پھر فرشتے نے آ کے ان کو یعنی کہ جس نے منسٹر کیا، جب وہ باپ کے حضور میں بیٹھے، تو جیسے ہی آپ باپ کے حضور میں بیٹھیں گے تو وہ جو پیس آپ کو اوپر سے آئے گا نا، وہ آپ کو حوصلہ دے گا کہ آپ کسی بھی چیز کو فیس کر سکتے ہیں۔ لیکن شاگرد کیا ہیں؟ ان کا استاد تکلیف میں ہے، لیکن وہ کیا، وہ ریلیکس، ان کو نیند آ رہی ہے۔ تو ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہماری کرسچن کمیونٹی تکلیف میں ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم آرام سے دیکھ رہے ہیں، ہم سچائی سے واقف نہیں ہونا چاہتے ہیں، کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ دیر آر ملٹیپل ویز جس سے آپ سکسیسفل ہو سکتے ہیں۔ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، اگر ہر کوئی ان ویز سے سکسیسفل ہو سکتا ہوتا تو آج سب سکسیسفل ہوتے ہیں۔ بہت سارے پڑھے لکھے لوگ ہیں، ڈگری ہولڈرز اور بہت لائق اچھے لوگ ہیں، اور یہ چیزیں اچھی بھی ہیں، لیکن یہ لانگر رن میں ان کو بینیفٹ نہیں دے رہی ہیں۔ جو اطمینان اس وقت خدا کے کلام کو جاننے کے بعد آپ کو مل سکتا ہے، وہ اطمینان سچ میں سمجھ سے بالاتر ہے، وہ انسان سے آپ کو مل نہیں سکتا ہے۔ پھر وہ کہتا ہے، پھر دوبارہ اس نے جا کر یوں دعا کی کہ اے میرے باپ اگر یہ میرے پیے بغیر نہیں ٹل سکتا تو تیری مرضی پوری ہو، اور آ کر انہیں پھر سوتے پایا کیونکہ ان کی آنکھیں نیند سے بھری تھی۔ ان کی آنکھیں کس سے بھری تھی؟ نیند سے بھری، اور ان کو چھوڑ کر پھر چلا گیا، اور پھر وہی بات کہہ کر تیسری بار دعا کی۔ 3 بار اس رات خدا یسوع مسیح نے دعا کی، کیونکہ وہ اپسیٹ ہیں، کیونکہ وہ اپنے آپ کو پریپیئر کر رہے ہیں اب جو نیکسٹ ہونے والا ہے اس کے لیے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پریئر آپ کے لیے کیسے آپ کو پریپیئر کر سکتی ہے۔ تب شاگردوں کے پاس آ کر ان سے کہا، اب سوتے رہو اور آرام کرو، دیکھو وقت آپ پہنچا ہے، ابن آدم گناہگاروں کے حوالے کیا جاتا ہے، اٹھو اور چلیں، دیکھو میرا پکڑوانے والا نزدیک آ پہنچا ہے۔ اب اس کا پکڑوانے والا نزدیک آ پہنچا ہے، اور وہ ٹائم آ چکا ہے، لیکن شاگرد سمجھے نہیں کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ آپ کو بھی خدا آج کسی نہ کسی چیز کی انٹیوشن دے رہا ہے۔ آج آپ بھی وہی لوگ ہیں۔ آپ کہیں گے ہم کیسے وہ لوگ ہیں؟ ہم تھوڑی یسوع مسیح کو پکڑوا رہے ہیں۔ اور بہت سارے لوگ یہ کلیم کرتے ہیں اگر ہم یسوع مسیح کے زمانے میں تو ہم نے یسوع مسیح کو دیکھا تو ہم تو کبھی یہ کام نہ کرتے۔ سیم غلطی میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں پطرس نے کی تھی۔ پطرس نے یسوع مسیح کو کہا کہ سب تجھے چھوڑ بھی جائیں گے، سب تیرا انکار بھی کر دیں گے، لیکن میں نہیں کروں گا۔ اور یسوع مسیح نے تب جا کے، بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے اس کے زندگی میں ایسے ورڈز بول دیے تھے تو وہ تو پورے ہونے تھے۔ اب یسوع مسیح کے ورڈز تو فالس نہیں جا سکتے۔ شاید پیٹر انکار نہ کرتا، لیکن کیونکہ یسوع مسیح کے ورڈز تھے تو وہ پورے ہونے تھے۔ نہیں میرے عزیزوں، یسوع مسیح نے بیفور ہینڈ یہ پروفیسی اس لیے کر دی تھی کیونکہ یسوع مسیح ان چیزوں کو بھی دیکھ سکتے تھے جو آنے والی تھی، جو ہونے والی تھی۔ وہ یہ بات جانتا تھا کہ یہ لوگ سارے بھاگ جائیں گے، کیوں؟ کیونکہ یہ پریپیئر نہیں تھے۔ اور یہ پطرس کا سونا یہاں پر اور باقی 2 شاگردوں کو سونا اس بات کو ریپرزینٹ کر رہا ہے کہ جو ان کے ہارٹس ہیں وہ فلی پرسویڈڈ نہیں ہے، وہ ریڈی نہیں ہے اس چیلنج کو فیس کرنے کے لیے۔ آگے چلتے ہیں۔ وہ یہ کہہ ہی رہا تھا کہ یہودا جو ان 12 میں سے تھا ایک تھا آیا، اور اس کے ساتھ ایک بڑی بھیڑ تلواریں اور لاٹھیاں لیے سردار کاہنوں اور قوم کے بزرگوں کی طرف سے آ پہنچی، اور اس کے پکڑوانے والے نے ان کو یہ نشان دیا تھا کہ جس کا میں بوسہ لوں وہی ہے، اسے پکڑ لینا۔ افسوس کی بات ہے کہ یہودا اسکریوتی خدا یسوع مسیح کو پکڑنے آ رہا ہے لاٹھیوں اور تلواروں کے ساتھ، اور کہہ رہا ہے، دیکھیں میں بلیو کرتی ہوں کہ اگر یہودا اسکریوتی نے کبھی بھی یسوع مسیح سے پیار کیا ہوتا نا تو وہ یسوع مسیح کو کس کر کے بیٹرے نہ کرتا۔ وہ یسوع مسیح کو کس کر رہا ہے۔ اور دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ دنیا کا سب سے جو فالز، سب سے خطرناک جو دھوکہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کسی کو یہ کہیں کہ آپ اس سے محبت کرتے ہیں
اور ساتھ آپ اس کو کٹ ڈاؤن کر رہے ہو یا آپ اس کو دھوکہ دے رہے ہو. محبت کے نام پر دھوکہ جو ہے وہ سب سے بڑا دھوکہ ہے میرے نزدیک. یہ بیٹریل ہے کہ آپ کسی کو فالس انٹیمیسی دکھا کے آپ اس کو دھوکہ دے رہے ہیں. اور یہودا اسکریوتی نے خداوند یسوع مسیح کو فالس انٹیمیسی دکھا کے بیٹرے کیا, اور یہ سب سے بڑا دھوکہ ہے جو یہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہوا. اب اگر آپ پیچھے جائیں ایونٹس پہ جائیں اور آپ دیکھتے ہیں آخری کھانے پر خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تم میں سے ایک مجھے پکڑوائے گا, اور سب بولتے ہیں ہم میں پکڑواؤں گا, خداوند یسوع مسیح میں پکڑاؤں گا, اے استاد میں پکڑواؤں گا. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے جی, تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہودا اسکریوتی نے خداوند یسوع مسیح کو بیٹرے کیا, اور خداوند یسوع مسیح پہلے سے یہ بات جانتے ہیں کہ یہودا اسکریوتی خداوند یسوع مسیح کو بیٹرے کرے گا, اور خداوند یسوع مسیح پہلے ہی اس کو آخری کھانے پہ بتا دیتے ہیں کہ تو مجھے بیٹرے کرے گا. اور یہ امیزنگ بات ہے, اگر خداوند یسوع مسیح نہ اس کو مینشن کرتے تو وہ سمجھتا کہ میں نے خداوند یسوع مسیح کو ٹرک کر دیا اور پلے کر دی ہے, جبکہ لوگ سمجھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ظلم ہوا. خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ظلم نہیں ہوا, وہ باپ کی بات کو اوبے کر رہا تھا, وہ اتنا اوبیڈینٹ تھا. ظلم اس طرح تھا کہ ظاہری بات ہے کہ گناہ ہم نے کیا تھا, اس نے ہمارے لیے گناہ اٹھایا, لیکن اگر باپ کی بات کو اوبے کرنے میں اس کو ظلم بھی سہنا پڑا تو اس نے باپ کی بات کو فالو کرنا پسند کیا, بجائے کہ وہ اپنی اس میں رہتا ہے کہ میں خدا کا بیٹا ہوں. تو یہودا اسکریوتی سمجھ رہا ہے کہ وہ خدا کو دھوکہ دے رہا ہے, لیکن یہ بات آپ سب کے سیکھنے کے لیے ہے کہ آپ خدا کو دھوکہ نہیں دے سکتے. خدا نے آپ کو ملٹیپل چانسز دیے ہیں کہ آپ اپنی ڈیسیجنز کو چینج کریں, اور آپ میں سے کوئی بھی آخری دن میں یہ نہیں کہہ سکے گا, یا جب آپ اوپر جائیں گے تو آپ یہ نہیں کہہ سکیں گے خداوند میرے تک تو کلام پہنچا نہیں. میں بلیو کرتی ہوں کہ یہ یونیورس اور ہر انسان کو خدا زندگی میں موقع دے رہا ہے اور اس تک سچائی پہنچ رہی ہے, لیکن اس سچائی کو وہ ایکسیپٹ کریں یا نہیں کریں یہ ان پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اب خداوند یسوع مسیح کلیئرلی یہودا اسکریوتی کو بتا چکا ہے کہ تو مجھے بیٹرے کرے گا, اور مجھے پتا ہے تو مجھے پکڑوائے گا, لیکن وہ پھر بھی ریپینٹ نہیں کرا. وہ اس کی جو تھاٹس ہیں وہ اتنی کلاؤڈڈ ہوئی ہوئی ہیں کہ وہ خداوند یسوع مسیح کو بیچ رہا ہے. اس کو لو فار منی اتنا زیادہ ہے. جو یہودا اسکریوتی ہے اس کا جو پیسے کے لیے محبت ہے وہ اتنی زیادہ ہے کہ وہ خدا کو, خداوند یسوع مسیح کو بیٹرے کرنے کے لیے, دھوکہ دینے کے لیے ریڈی ہو چکا ہے. سو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو فلیش کا جو لو ہے یا منی کا لو ہے یا کسی بھی چیز کا لو ہے, وہ اس حد تک بھی ہو سکتا ہے کہ آپ خدا کو اس حد تک اوفینڈ کر سکتے ہیں. تو ہمیں کیا کرنا ہے, اپنے ہارٹ کو ہمیشہ سینسٹیو رکھنا ہے. تو وہ بوسے کے ساتھ خداوند یسوع مسیح کو دھوکہ دینے آتا ہے. گیس واٹ آگے کیا ہوتا ہے, اور فوراً اس نے یسوع کے پاس آ کر کہا اے ربی سلام, اور اس کے بوسے لیے, اور اس کے بوسے لیے ایک نہیں ملٹیپل بوسے لیے ہیں تاکہ وہ اس کو پکڑوا سکے. اور یسوع مسیح بات جانتا ہے کہ وہ بوسے کیوں لے رہا ہے. سو دیئر کین بی پیپل, آپ کی زندگی میں بھی ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جو آپ کو لو شو کر رہے ہیں بٹ ایکچولی دے آر ریڈی ٹو کل یو. اور اسی طرح میں اس سرمن کو پیپل ٹو پیپل نہیں مینیج کرنا چاہتی, میں اس سرمن کو پیپل ٹو گاڈ یا گاڈ ٹو پیپل ریئیکشن میں رکھنا چاہتی ہوں کہ لوگوں کا خدا کے ساتھ ریلیشن شپ اور خدا کا لوگوں کے ساتھ ریلیشن شپ میں اس کو کور کرنا چاہتی ہوں. میں اس کو اس طرح نہیں کور کرنا چاہتی انسان کا انسان کے ساتھ ریلیشن شپ, نو, میں اس کو ٹوٹلی جیزس کے پرسپیکٹو سے رکھنا چاہتی ہوں کہ جیزس کتنے اوبیڈینٹ ہیں باپ کے, اور کیسے انہوں نے ہمارے لیے جو لو ہے, گریٹر لو, جیسے جان 3:16 کہتا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. یہاں پہ میں اس ورڈز پہ رہنا چاہتی ہوں کہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے, لیکن نجات پانے والوں کے لیے کیا ہے, ہمارے لیے کیا ہے, خداوند کی قدرت ہے. سو یہاں پر لکھا ہے یسوع نے اسے کہا میاں جس کام کو آیا ہے وہ کر لے. یعنی کہ یسوع مسیح نے کہا کہ اتنا پریٹینڈ کرنے کی ضرورت نہیں, تو مجھے پکڑوانے آئے ہو تو پکڑواؤ, سمپل. اس پر انہوں نے پاس آ کر یسوع پر ہاتھ ڈالا اور اسے پکڑ لیا. دیکھو یسوع کے ساتھیوں میں سے ایک نے ہاتھ بڑھا کر اپنی تلوار کھینچی اور سردار کاہن کے نوکر پر چلا کر اس کا کان اڑا دیا. اور وہ جو ایک ہے وہ باقی اناجیل میں مینشن ہے کہ وہ پترس تھا. اس نے کیا کیا, اس نے تلوار چلا کر اس کے کان کو کٹ کر دیا. اب یہاں تک شو ہو رہا ہے کہ پیٹر جو کہہ رہا تھا کہ سب بھی تجھے چھوڑ جائیں گے لیکن میں تجھے نہیں چھوڑوں گا, یہاں پہ یہ شو کر رہا ہے کہ اب پیٹر کا تلوار سے اس کا کان اڑانا یہ شو کرتا ہے کہ پیٹر سچ میں خدا سے محبت کرتا ہے اور وہ اس کو ہرگز ڈینائی نہیں کرنا چاہتا, لیکن کیونکہ وہ ریڈی نہیں ہے, یا آپ یہ کہہ لیں کہ وہ خدا کے ساتھ رہ کے بھی جو فیئر ہے نا, فیئر آپ کو رانگ ڈیسیژن لینے پر مجبور کر دے گا. آگے جا کے آپ پیلاطوس کا بھی بیہیویئر دیکھیں گے کہ وہ خوف کی وجہ سے کیا ڈیسیژن لے لے گا.
خوف جو ہے وہ آپ کو پیرالائز کر دیتا ہے. میری ایک ٹیچنگ پوری ہے یوٹیوب پہ پڑی ہوئی، تو میں نے بتایا کہ خوف کس طرح کام کر سکتا ہے آپ کی زندگی میں. کسی بھی چیز کا خوف، کوئی آپ کو خوف سے بہت زیادہ مینیپولیٹ کر سکتا ہے، وہ خوف نہیں کرنا. تبھی خدا نے یشوا سے کہا خوف نہ کر، بے دل نہ اور ڈر نہیں. اور خدا نے بہت ملٹیپل ٹائمز خوف کے اگینسٹ بولا ہے، تو ہمیں خوف نہیں کرنا. اور آپ اگر پڑھیں یوحنا کی انجیل اس کا 14 باب، تو اس کا سٹارٹ بھی یہی ہے کہ خوف نہ کرو کیونکہ میں تمہارے ساتھ ہوں. یا میں بھی آپ کے سامنے پڑھ دوں گی وہ ایکوریٹ ورس یا نیچے ایڈ کر دوں گی. پھر وہ کیا کہتا ہے، یسوع نے سے کہا میاں جس کام کو آیا ہے وہ کر لے. اس پر انہوں نے پاس آ کر یسوع پر ہاتھ ڈالا اور اسے پکڑ لیا، اور دیکھو یسوع کے ساتھیوں میں سے ایک نے ہاتھ بڑھا کر اپنی تلوار کھینچی اور سردار کاہن کی نوکروں پر چلا کر اس کا کان اڑا دیا. یسوع نے ان سے کہا اپنی تلوار کو میان میں کر لے، کیونکہ جو تلوار کھینچتے ہیں وہ سب تلوار ہی سے ہلاک کیے جائیں گے. اس کا میں بھی بتاؤں گی. کیا تو نہیں سمجھتا کہ میں اپنے باپ سے منت کر سکتا ہوں اور وہ فرشتوں کے 12 تمن سے زیادہ میرے پاس ابھی موجود کر دے گا؟ مگر وہ نوشتہ کہ یوں ہی ہونا ضرور ہے، کیوں کر پورے ہوں گے. اب خدا یسوع مسیح کہہ رہے تھے کہ اگر میں نے تلوار سے ہی بچنا ہوتا تو پطرس مجھے تیری تلوار کی بھی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ اگر یہ چیز میں خود ایکسیپٹ نہ کر ہوتا تو کیا میں اپنے باپ سے کہہ کر لیجنز آف اینجلز نہیں بلا سکتا؟ اور اگر آپ پرانے عہد نامے میں دیکھیں کہ ایک اینجل 1,85,000 لوگوں کو ایک رات میں کل کر دیتا ہے. میں پھر بھی ایکسٹرا انفارمیشن نیچے مینشن کر دوں گی. اور اس کے بعد اتنے مطلب کہ خداوند اتنا پاورفلی خدا باپ اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے لیجنز آف اینجلز بھیج سکتا ہے. تو وہ کہہ رہا ہے کہ اور ایک اینجل کی لاکھوں لوگوں کو ایک ہی ٹائم میں مارنے کی پاور ہے. تو وہ کہتا ہے کہ کیا میں اپنے باپ سے کہہ کے یہ کام نہیں کروا سکتا؟ تو یہ واقعہ کیا شو کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کو ہیلپ کی ضرورت نہیں تھی. خداوند یسوع مسیح پرپزلی سبمٹ کر رہے ہیں. آپ دکھ تو تب کریں یا افسوس تو تب کریں جب یسوع مسیح کا دھوکہ ہو گیا اور یسوع مسیح پکڑا گیا. نو، یسوع مسیح کو کوئی نہیں پکڑ سکتا. یسوع مسیح کے ساتھ جو بھی ایونٹس ہوئے ہیں وہ باپ کی مرضی کے مطابق ہوئے ہیں، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میں ہر روز تمہارے ساتھ ہیکل میں ہوتا تھا، اب تو مجھے پکڑنے نہیں آئے. تب چوروں کی طرح مجھے کیوں پکڑنا آتا ہے؟ کیونکہ میں چور تو ہوں نہیں. وہ اس لیے ہوا کیونکہ خداوند یسوع مسیح کو یہ کلیئرلی بتاتے ہیں کہ میں ولفلی سبمٹ کر رہا ہوں اور میں باپ کی مرضی کو فالو کر رہا ہوں. اور گتسمنی باغ کی جو دعا ہے وہ کلیئرلی بتا رہی ہے کہ یسوع مسیح نے سبمٹ کیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ یسوع مسیح پہ آل آف اے سڈن ناگہانی آفت آ گئی اور یسوع مسیح کو پتہ نہیں تھا کہ آپ کیسے ریئیکٹ کرنا ہے. اور یسوع مسیح کی جو اسٹیٹمنٹس ہیں وہی اسٹیٹمنٹس ہیں. وہ کہہ رہا ہے کہ کیونکہ تمہیں پتہ ہے کہ جو پروفیسیز ہوئی کیا انہوں نے پورا نہیں ہونا. تو لیجنز آف اینجلز، بہت گڈ نمبر آف اینجلز خداوند اپنے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے لیے بھیج سکتا تھا، لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں نے اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کیا. اور بہت سارے لوگ ہیبریو کے لیٹر میں لکھا ہوا ہے کہ بہت سارے لوگوں نے خود پرسیکیوشن کو سہا، کیونکہ وہ پرسیکیوشن سہنے کے بعد جو ان کو ریوارڈ ملا تھا وہ اس کو زیادہ سیکھ کرنے میں انٹرسٹڈ تھے. وہ ٹیمپرری چیز سے، ٹیمپرری پرسیکیوشن سے بچ کے گریٹر ریوارڈز کو مس آؤٹ نہیں کرنا چاہتے. جب بھی کوئی پرسیکیوٹ ہوتا ہے خداوند یسوع مسیح کے نام سے کلام لکھے کہ مبارک ہے وہ شخص، تو اس کا ریوارڈ علیحدہ ہے. لیکن میری بات یاد رکھیے گا، میں یہاں پر کہہ رہی ہوں کہ انجیل کی خاطر یا خداوند یسوع مسیح کی خاطر. اگر آپ غربت کی وجہ سے مارے جا رہے ہیں، اگر آپ لیک آف نالج کی وجہ سے مارے جا رہے ہیں، تو وہ پرسیکیوشن نہیں ہے. بہت سارے کرسچنس نے لیک آف نالج اور غربت کو یہ کہہ دیا ہے کہ یہ ہمارے پہ پرسیکیوشن. نو، یہ آپ پہ پرسیکیوشن نہیں ہے، آپ کے پاس نالج نہیں ہے. اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ میرے لوگ ادنے معرفت کی وجہ سے ہلاک ہوئے. آپ لیک آف نالج کی وجہ سے ہلاک ہو رہے ہیں، آپ سچائی سے واقف نہیں ہو رہے، کیونکہ خداوندوں کے خدا آپ کے اندر موجود ہے، باچاہت آپ کے اندر موجود ہے، لیکن آپ پھر بھی لیک میں موو کریں ہیں. جبکہ زبور 23 ہر مسیح کو اگر کچھ اور آتا ہے یا نہیں آتا، لیکن زبور 23 ضرور آتا ہے. لیکن اگر زبور 23 آپ کو آتا ہے تو اس میں لکھا ہے خداوند میرا چھپانا ہے، مجھے کمی نہ ہوگی. لیکن آپ ایوری تھرڈ گھر میں جائیں گے، اگر 3 میں سے 2 گھروں میں غربت ہوگی اور جو تیسرا گھر ہوگا وہ صرف بہت ہی منیمم قسم کی بس روز کی روٹی والی زندگی گزار رہا ہوگا. آگے چلتے ہیں. اسی وقت یسوع نے بھیڑ سے کہا تم تلواریں اور لاٹھیاں لے کر مجھے ڈاکو کی طرح پکڑنے نکلے ہو؟ میں ہر روز ہیکل میں بیٹھ کر تعلیم دیتا تھا اور تم نے مجھے نہیں پکڑا.
मगर ये सब कुछ इसलिए हुआ कि नबियों के नविश्ते पूरे हों। यानी कि वो क्लियरली उस टाइम भी मेंशन कर रहा है कि ऐसा नहीं है कि मुझ पे नागहानी आफत आ चुकी है, मुझ पे अटैक हो चुका है, मैं पकड़वाया गया हूँ। नहीं, ऐसा नहीं है। मैं जानता था, मैं फुली प्रिपेयर्ड था इस चीज़ को, मैं अपनी मर्जी से इस चीज़ को एम्ब्रेस कर रहा हूँ। और वो ये भी लोगों को बता रहा है कि मैं बाप की मर्जी को अपनी मर्जी से पूरा कर रहा हूँ, बाप मेरे साथ ज़बरदस्ती नहीं कर रहा। ये इवन यसु मसीह के पास भी चॉइस थी कि उन्होंने बाप की मर्जी को मानना है या नहीं मानना। अगर यसु मसीह चाहते तो वो डिनाई कर सकते थे, अगर यसु मसीह डिनाई कर देते तो बाप की मर्जी को तो क्या होना था, हमने इटर्नल डैमिनेशन में, हमेशा की हलाकत में चले जाना था। अदर थिंग इज दैट कि अगर खुदा यसु मसीह अपने वर्ड से फिर जाते तो ये पूरी दुनिया कोलैप्स हो जाती, क्योंकि ये दुनिया पूरी खुदा के वर्ड पर बनी हुई है। इब्तिदा से वर्ड खुदा के साथ था, ये खुदा के वर्ड से दुनिया क्रिएट हुई है। मैं ईमान रखती हूँ कि आपको अभी तक समझ आ रही होगी। इस पर सब शागिर्द उसे छोड़कर भाग गए। इस पर सब शागिर्द उसको छोड़ के भाग। यूदा इस्करियोती तो पहले ही बिट्रेयल टीम में था, लेकिन जो 11 थे वो भी उसको छोड़ के भाग गए। और यीशु के पकड़ने वाले उसको काइफा नाम सरदार काहिन के पास ले गए, जहां फकी और बुजुर्ग जमा हो गए थे। और पतरस दूर दूर उसके पीछे पीछे और सरदार काहिन की दीवार खाना तक गया और अंदर जाकर प्यादों के साथ नतीजा देखने को बैठ गया। अब यहाँ पर यीशु मसीह के 2 किस्म के ट्रायल्स होंगे। पहला ट्रायल जो खुदा यीशु मसीह का वो रिलीजियस हुआ काहिन के सामने, और दूसरा जो होगा वो सिविल ट्रायल होगा, यानी कि वो हेरोड के पास भेजा जाएगा। अब हम इसको पढ़ेंगे तो मैं आपको बताती जाऊंगी, क्योंकि मैं कभी भी जो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो मैं रीड कर सकती हूँ मैं इसको ओरली मेमोराइज नहीं करती हूँ। तो मैं प्रेफर करती हूँ कि मैं पढ़ लूँ उस इन्फॉर्मेशन को, बजाय कि मैं अपने दिमाग में इसको मेमोराइज कर लूँ। तो कुछ बातें होती हैं जो रेवलेशन होती है वो मैं मेमोराइज कर लेती हूँ, लेकिन इस तरह मैं बुक से ही पढ़ूंगी और मैं साथ साथ इवेंट्स को कवर करूँगी। उसके बाद वो कहता है दीवान खाना तक गया और अंदर जाकर प्यादों के साथ नतीजा देखने को बैठ गया। अब पीटर खुदा यीशु मसीह को फॉलो कर रहा है और सरदार काहिन और सब सदर अदालत वाले यसु को मार डालने के लिए उसके खिलाफ झूठी गवाहियां ढूंढने लगे, मगर ना पाई गो बहुत से झूठे गवाह आए। लेकिन आखिरकार 2 गवाहों ने आकर कहा कि उसने कहा है कि मैं खुदा के मकदस को ढा सकता हूँ और 3 दिन में उसे बना सकता हूँ। अब यसु मसीह ने वहां पर अपनी बॉडी की बात की थी, अपने आप की अपनी बात की थी, लेकिन उन्होंने इस चीज को मिसगाइड करके, या उसको कहते हैं कि उसके वर्ड्स को पकड़ के उन्होंने बोल दिया कि ये फिजिकल हैकल की बात कर रहा है कि मैं इसको ढा दूंगा और 3 दिन में खड़ा कर दूंगा। और सरदार काहिन ने खड़े होकर उससे कहा, तू जवाब नहीं देता, ये तेरे खिलाफ क्या गवाही देते हैं? मगर यीशु खामोश ही रहा। अब इसका मतलब है कि इतने खुदा के कलाम के इस्तिस्ना की किताब आप पढ़ें कि अगर 2 गवाह भी हैं और 3 गवाह भी हैं तो बात प्रूव हो जाती है कि एक शख्स ने फलाना गुनाह या फलानी गलती कमिट की है। यहाँ पर यीशु मसीह के खिलाफ एक पूरा क्राउड गवाहियां दे रहा है, लेकिन जो काहिन है वो उनकी गवाहियों को एक्सेप्ट नहीं कर रहा, वो उनको एक्सेप्ट नहीं कर रहा। वो यीशु मसीह से क्वेश्चन बैक कर रहा है कि जो तेरे हक में कहा जा रहा है वो सच है, क्या तूने ऐसा कहा है? तो हम आगे पढ़ते हैं, इसको देखते हैं। सरदार काहिन यीशु मसीह से खड़े होकर पूछ रहे हैं कि तू जवाब क्यों नहीं देता? खुदा यीशु मसीह जवाब नहीं दे रहे, खामोश खड़े हैं। और खुदा यीशु मसीह जो खामोशी है वो उसकी डिफीट को शो नहीं करती। खुदावंद यीशु मसीह की खामोशी ये बात शो कर रही है कि खुदावंद यीशु मसीह पर्पसली खामोश हैं, क्योंकि वो अपने आप को इस चीज से बचाना चाहते ही नहीं। वो अपने बाप की मर्जी को पूरा कर रहे हैं। जब आप बाप की मर्जी में चल रहे हैं ना, तो कभी कभी आप अपने आप को बचा भी सकते हैं, लेकिन क्योंकि आप इतने पैशनेट होते हैं कि आपने बाप की मर्जी पूरी करनी है, तो आप जिस भी चीज से गुजर होते हैं आप वो गुजरना पसंद कर लेते हैं। बाप की मर्जी को मानने के बाद अजर बड़ा है। उसके बाद कहते हैं ये तेरे खिलाफ क्या गवाही देते हैं? मगर यीशु खामोश ही रहा। खुदा यीशु मसीह खामोश रहे, उन्होंने अपने हक में कोई गवाही नहीं दी। अगर खुदा यीशु मसीह कह देते कि ये मेरे पर झूठा इल्जाम लगा रहे हैं तो मैं समझती हूँ कि खुदा यीशु मसीह यहाँ पर बच सकते थे, लेकिन खुदा यीशु मसीह बचना चाहते नहीं है, इसलिए वो कोई भी एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहे। सरदार काहिन ने से कहा, मैं तुझे जिंदा खुदा की कसम देता हूँ कि अगर तू खुदा का बेटा मसीह है तो हमसे कह दे। आप देख सकते हैं कि हम किसी से तब कसम ले रहे होते हैं
जब हम बड़े फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और हमें यकीन नहीं होता किसी चीज़ का और हम उससे कहते हैं कसम खा के तूने ऐसा कहा है। इसी तरह वो यीशु मसीह वो इतना फ्रस्ट्रेट हो चुका है कि वो कह रहा है कि मैं तुझे कसम देता हूँ खुदा की कि क्या तू खुदा का बेटा है। और वो इसलिए करता ताकि अभी शायद यीशु मसीह प्रोवोक होके बोल देंगे कि नहीं मैंने ऐसा नहीं कहा और मुझे जाने दो और मुझे बचा लो। लेकिन खुदा यीशु मसीह अपने हक में कुछ भी नहीं कह रहे। आगे चलते हैं। यीशु ने उसे कहा तूने खुद कह दिया, बल्कि मैं तुमसे कहता हूँ कि इसके बाद तुम इब्ने आदम को कादर मुतले की दाहिनी तरफ बैठे और आसमान के बादलों पर आते देखोगे। खुदा यीशु मसीह ने कहा तूने कह दिया। और उसके बाद क्या होता है कि वो कहता है कि फाइनली वी हैव गॉट दी एविडेंस, हमारे पास एविडेंस आ चुका है, हमारे पास सबूत लग चुका है। उस पर सरदार काहिन ने यह कहकर अपने कपड़े फाड़े कि इसने कुफर बका है, अब हमको गवाहों की क्या हाजत रही। सरकार में तो कोई गवाहों की जरूरत नहीं, खुद ही इकरार कर दिया। देखो तुमने भी ये कुफर सुना है, तुम्हारी क्या राय है। उन्होंने जवाब में कहा वो कत्ल के लायक है। इस पर उन्होंने उसके मुंह पर थूका और उसके मुक्के मारे और बाज ने तमाचे मार कर कहा ए मसीह हमें नबूवत से बता कि तुझे किसने मारा है। अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहती हूँ बड़ी अहम बात है कि सरदार काहिन के पास वो इसलिए आ रहे हैं कि सरदार काहिन फैसला करे, लेकिन सरदार काहिन इतना डरता है या आपके ये कह लें कि वो पीपल प्लीजर है कि वो लोगों को कह रहा है कि तुम्हारी क्या राय है। सरदार काहिन के पास फैसला लेने की डिसीजन थी, लेकिन वो लोगों से फैसला लेने को कह रहा है। ये उसकी पुअर लीडरशिप को शो कर रहा है कि वो वीक है, वो फियर में है लोगों के, और वो लोगों को खुश करने वाली डिसीजन देना चाहता है। वो चाहता तो यहाँ पे अपनी डिसीजन को चेंज कर सकता था और उसकी डिसीजन की वैल्यू थी, लेकिन वो लोगों की नज़र में बुरा लीडर या लोगों की नज़र में बुरा पेश नहीं होना चाहता था। और आपने इन बातों का ख्याल रखना है। तमाम इंसिडेंट्स हमें कुछ ना कुछ सिखा रही हैं और हमें सीखना है कि हमने वो लीडर्स बनना है जो खुदा की बात को, हम आदमी को खुश करते हैं या खुदा को। अगर तो हम खुदा को खुश करते हैं तो फिर डेफिनेटली दुनिया हमारी दुश्मन होगी, लेकिन अगर हम इंसान को खुश करते हैं तो फिर हम खुदा को दुश्मन बनाते हैं। उसके बाद उसने कहा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यीशु मसीह को थूका जा रहा है, तमाचे मारे जा रहे हैं और ऑफ कोर्स मुक्के मारे जा रहे हैं। तो और उससे कहा जा रहा है कि बता तुझे किसने मारा, कौन तुझे हिट कर रहा है, प्रोफेसाई कर इस चीज़ को। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि खुदावन यीशु मसीह को ये चीज़ इफेक्ट नहीं करी और वो अपनी बड़ाई को यहाँ पर शो करने के लिए नहीं खड़े हैं। वो ये इंटरेस्टेड नहीं है कि मैं उनको प्रूफ दे सकूं कि मैं खुदा का बेटा हूँ। वो क्या करें, वो कोई जवाब नहीं दे रहे। अगर हम में से कोई होता तो हम कहते हैं अच्छा इन्होंने, मैं प्रूफ करूंगा कि मैं खुदा का बेटा हूँ या मैं खुदा की बेटी हूँ। और हम क्या करेंगे, हम एक्स्ट्रा माइल्स जाकर अपने आप को प्रूफ देंगे कि हम क्या अथॉरिटी और क्या पावर और क्या नॉलेज रखते हैं। लेकिन आप यहाँ पर यीशु मसीह अगर चाहता तो उनको हैरान कर सकता था और लिटरली यीशु मसीह को बता सकता था कि किसने क्या किया है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर कोई एफर्ट पुट नहीं कर रहे, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह बाप की मर्जी को सबमिट कर चुके। आगे चलते हैं। अब पतरस बाहर सैन में बैठा था कि एक लौंडी ने उसके पास आकर कहा तू भी यीशु गलीली के साथ था। उसने उससे कहा, उसके सबके सामने ये कहकर इनकार किया कि मैं नहीं जानता कि तू क्या कहती है। और जब वो ड्यूटी में चला गया तो दूसरी ने उसे देखा और जो वहां थे उनसे कहा कि ये भी यीशु नासरी के साथ था। उसने कसम खाकर फिर इनकार किया कि मैं उस आदमी को नहीं जानता। थोड़ी देर बाद वहाँ खड़े थे उन्होंने पतरस से पास आकर कहा बेशक तू भी उनमें से है, क्योंकि तेरी बोली से भी जाहिर होता है। उस पर वो लानत करने और कसम खाने लगा कि मैं इस आदमी को नहीं जानता। अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि यहाँ पे मैंने इसलिए तेजी से पढ़ा है कि मैं आपको 2-3 चीज़ें कवर करूँगी। वो गलीली था और यीशु मसीह भी गलीली है, तो वो जो उनका बोलने का स्टाइल था वो सिमिलर था। यहाँ पर ये हो सकता है कि वो पहले बहुत हम्बल तरीके से जवाब देता था जैसे खुदा यीशु मसीह देते थे और उसकी स्पीच बिल्कुल क्लियर थी, तो इसलिए वो लोग गेस नहीं कर सके। वो गेस करें कि ये भी यीशु, या फिर वो यीशु मसीह की फिजिकल अपीयरेंस, पीटर भी गलील से, यीशु मसीह भी उसकी फिजिकल अपीयरेंस की वजह से कह रहे हैं ये भी उसके साथ था। लेकिन आगे चल के आप देखते हैं कि रसूलों के माल की किताब में कि वो कहते हैं कि वो यीशु मसीह को, वो पतरस को यीशु मसीह के साथ उसकी अपीयरेंस की वजह से मैच नहीं करे, उसकी स्पीच की वजह से मैच नहीं करे, बल्कि उसकी बोल्डनेस की वजह से मैच करें। क्योंकि वो कहते हैं कि ये है तो अनएजुकेटेड, लेकिन ये जो बोलता है वो किसकी तरह बोल रहा है, खुदा यीशु मसीह अपने लीडर की तरह ये बोल्डनेस रखता
है, तो वो इस तरह पहचाना जा रहा है, उसकी बोल्डनेस इस तरह पहचानी जा रही है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि वही पतरस है जो अभी जब पाखरू को नज़ोल होगा तो वो कितना पावरफुल हो जाएगा और उसका सारा डर चला जाएगा। ये बात शो करती है कि जब आप पाखरू के बगैर हैं तो आप कैसे डरपोक हो सकते हैं, लेकिन जब आपके पास पाखरू है तो आपकी दिलेरी किस कदर ज़्यादा बढ़ सकती है। ये बात ये भी शो करती है कि यहाँ पे लिखा है उसने लानत की, तो इट डजंट मीन कि वो यीशु मसीह को लानत करता, मीन्स कि जो उसके वर्ड्स थे वो उसमें कसम इंक्लूडेड हो चुकी थी। और आप ये बात जानते हैं कि खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि कसम नहीं खानी चाहिए, ना आसमान की चीज़ों की ना ज़मीन की, तो कसम खाना अलाउड नहीं था। तो वो कसम खा रहे तो उसको प्रोफेनिटी कहा जा रहा है। ये नहीं था कि उसने यीशु मसीह को कोई कर्सिंग वर्ड्स बोले थे, ऐसा नहीं है। उसका कहता है और फी अल्फोर मूर्ख ने बांग दी। पतरस को यीशु की वो बात याद आई जो उसने कही थी कि मूर्ख के बांग देने से पहले तो 3 बार मेरा इनकार करेगा, और वो बाहर जाकर जार जार रोने लगा। और जैसे ही मूर्ख ने बांग दी, पतरस को पता चल चुका था कि यीशु मसीह ने एग्जैक्टली ये बात बोली थी और उसकी जिंदगी में ये बात पूरी हो गई है। अब लोग समझते हैं कि क्योंकि यीशु मसीह ने बोला था तो पतरस शायद ना भी इनकार करता, क्योंकि यीशु मसीह ने पहले से प्री डेस्टिन्ड था। बहुत सारे लोग समझते हैं हमारी जिंदगी में जो नुकसानात हैं वो प्री डेस्टिन्ड है। नो, यहाँ पर पतरस के पास चॉइस थी। देखिए, अगर पतरस इनकार ना करता और एडमिट कर लेता और वो यीशु के साथ मारा जाता तो ये उसकी अपनी चॉइस थी, लेकिन उसको अपनी जान अजीज थी। वो अपनी जान को बचा रहा है। जिस आप देख रहे हैं, सरदार काहिन खुद फैसला करने के बजाय लोगों को कह रहा है कि तुम फैसला करो, जबकि वो लीडर हुआ है, लेकिन वो कह रहा है तुम फैसला करो। फैसला उसने करना था, लेकिन वो दूसरों को कह रहा है कि तुम फैसला करके बताओ। इसी तरह पीटर जो है वो अपनी जान को अजीज रख रहा है और वो क्या कह रहा है कि मैं इसको नहीं जानता, जो क्लेम करता था कि मैं सब छोड़ जाएंगे, मैं तेरी खातिर मरने के लिए भी तैयार हूँ। और वो किसी हद तक इस बात पे चलता भी रहा है, लेकिन क्योंकि वो प्रिपेयर्ड नहीं था, वर्ड नहीं था उसके अंदर, और थर्डली आप कहेंगे वो यीशु मसीह के साथ रहता था तो उसके साथ उसके अंदर वर्ड क्यों नहीं था। बहुत सारे इंसिडेंट्स पढ़ सकते हैं जहाँ पर वो अमेज्ड हुए, जहाँ पर वो हैरान हुए। वही पतरस है जो पानी पर भी चला है, लेकिन फियर आपको गलत डिसीजन लेने में, गलत वर्ड्स बोलने में मजबूर कर सकता है। आगे चलते हैं। याद है, और वो क्या करता है, वो रिपेंट करता है, वो बहुत ज्यादा रोता है और वो उस वक्त काफी ज्यादा गम की हालत में। अब यूदा इस्करियोती का जो रिएक्शन है जब उसको पता चलता है कि उसने यीशु मसीह को धोखा दे दिया और ये इनोसेंट था, तो क्या यूदा इस्करियोती को ये पहले नहीं पता था? उसने क्या खुदा यीशु मसीह के मौजूद नहीं देखे थे? उसने सब देखा था, लेकिन वो पर्पस नहीं कर रहा है। यहाँ पर इसने फियर में कर तो दिया, लेकिन इसकी हार्टली इंटेंशन नहीं थी, वो करना नहीं चाहता था, लेकिन उसने कर दिया। अब आप कहेंगे कि क्या अगर हमने अनइंटेंशनली गुनाह कर दिया तो खुदा में माफ़ कर देगा? कोई भी गुनाह अनइंटेंशनल नहीं होता। हर गुनाह कंसीव किया जाता है और एकदम से झटपट गुनाह नहीं हो जाता। पहले कंसीव किया जाता है और उसके बाद वो ख्वाहिश हामला होकर गुनाह को जनती है, याकूब के खत में लिखा है। तो यहाँ पर पतरस का दिल आहिस्ता सा फियर में आता गया और फियर ने क्या किया कि वो कोल्ड हार्टेड हो गया और फाइनली उसने गिव अप कर दिया यहाँ पर। और यूदा इस्करियोती क्या करता है कि वो बजाय कि वेट करता खुदा की सल्वेशन का, वो अपने आप को हैंग अप कर देता है। उसके बाद कहता है और जब सुबह हुई तो सब सरदार काहिनों और कौम के बुजुर्गों ने यीशु के खिलाफ मशवरा किया कि उसे मार डालें, और उसे बांध कर ले गए और पिलातुस हाकिम के हवाले किया। अपने हाकिम के पास आ चुका है। जब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने ये देखा कि वो मुजरिम ठहराया गया तो पछताया, और वो 30 रुपए सरदार काहिनों और बुजुर्गों के पास वापस ला कर कहा, मैंने गुनाह किया है कि बेकसूर को कत्ल के लिए पकड़वाया है। यहाँ पर आप देखिएगा बहुत इंटरेस्टिंग बात होने वाली। उन्होंने कहा हमें क्या, तू जान। अब वो इतने हार्ड एंड हार्ट हैं, उन्होंने कलाम पढ़ा हुआ, वो सारे इवेंट्स देख रहे हैं, लेकिन उनको कुछ समझ नहीं आ रही और वो अभी भी नहीं पहचान रहे। और वो क्या करते हैं कि वो जो 30 रुपए हैं उसको वो रिसीव कर लेते हैं और यहाँ से यहूदा इस्करियोती चले जाता है। यहूदा इस्करियोती रिपेंट करे, लेकिन वो इस तरह की रिपेंटेंस का कोई फायदा नहीं था और वो रुपयों को मकदस में फेंक कर चला गया और जाकर अपने आप को फांसी दी। अब यहाँ पर एक जगह पर लिखा हुआ है कि ज़बूर में लिखा हुआ है कि उसका पेट फट गया और उसकी जो इंटेस्टाइन्स थी वो बाहर आ गई। हो सकता है अगर ये बाकी ज़बूर में लिखा है या एक्ट्स की बुक में लिखा है, अगर ये बात की गई है ट्रू पिक्चर की, तो हो सकता है कि उसने बहुत ऊंची जगह पर अपने आप को फांसी दी हो, तो ऐसा भी हो सकता है, लेकिन इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मेरे पास नहीं है। सरदार का इन्होंने रुपए लेकर कहा, इनको हैकल के खजाने में डालना रवा नहीं, क्योंकि ये खून की कीमत है। आप देखें कैसे हिपोक्रेट लोग हैं, और सेम हिपोक्रेट हमारे चर्चेस में लोग मौजूद हैं कि वो बेखमीरी रोटियां खा रहे हैं, थर्सडे के दिन वो पाउंड हो रहे हैं, लेकिन जो नया अहदनामा है वो उसको फॉलो नहीं करे। और ये बात मुझे दर्द देती है, जैसे पौलुस रसूल दर्द रखता था, सेम बात मुझे ये दर्द देती है कि आप जो लिटिल वन एक्ट है, आप उस पर, तो ये बात है कि
وہ ایک بندے کو قتل کر رہے ہیں، لیکن وہ جو اس کے قتل کے پیسے ہیں وہ شامل نہیں کرے. وہ چھوٹے اتنے وہ کلیئر تھے لا کو فالو کرنے میں کہ ان کو چھوٹے چھوٹے حکم یاد ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں، لیکن وہ ایک انوسنٹ کو کل کرنے جا رہے ہیں. وہ سب جانتے ہیں کہ یہ انوسنٹ ہے، لیکن وہ اس چیز پر فوکس نہیں کر رہے. وہ اتنے اگریسو ہوئے ہیں یسوع مسیح کو کل کرنے کے لیے کہ وہ یہ تو یاد رکھیں ان کو اس ٹائم بھی لا یاد ہے. ایسی بات نہیں کہ ان کو لا یاد نہیں ہے، ان کے آنکھوں پر پٹی بن چکی تھی اور وہ یہ سب کچھ ولفلی کر رہے ہیں. اس کے بعد دیکھتے ہیں، بس انہوں نے مشورہ کر کے ان روپیوں سے کمہار کا کھیت پردیسیوں کے دفن کرنے کے لیے خریدا. وہ اس قتل کے پیسوں سے گڈ ورک کر رہے ہیں اور وہ پیچھے لا بھی پورا کریں کہ وہ اس پیسے کو انکلوڈ نہیں کرے کیونکہ وہ کسی کے خون کے پیسے ہیں. اس سبب سے وہ کھیت آج تک خون کا کھیت کہلاتا ہے. بہت سارے مسیح لوگ آج یسوع مسیح کے باقی تمام لاز کو، چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر میں رکھتے ہیں، جیسے کہ چرچ میں جوتے نہیں لے کے جانے، یا آلٹر پہ جوتے نہیں لے کے جانے، یا پاک شرکت کیسے دینی ہے، یا پاک شرکت کے برتن کیسے ہونے چاہیے عشاء ربانی کے، یا کیا کہتے ہیں بائبل کو نیچے نہیں رکھنا، بائبل کو صاف ہاتھوں سے پکڑنا ہے، دعا ایسے کرنی ہے، گیت ایسے گانے، دوپٹہ لینا چاہیے. وہ ان ساری باتوں کو تو نوٹ کریں، لیکن وہ یہ نوٹ نہیں کریں کہ وہ یسوع مسیح کا انکار کریں، وہ سچائی سے واقف نہیں ہو رہے، وہ مین چیز کو مس آؤٹ کریں. اور جو چھوٹے چھوٹے ایکٹس ہیں وہ ان کی وجہ سے لوگوں کو جج کری جا رہے ہیں. اور ہمارے چرچز کا سسٹم یہی ہے، اگر کوئی یہ تمام کام کر رہا ہے تو وہ اچھا، وہ روحانی ہے، جبکہ اس کے پاس کوئی ورڈ کی انڈرسٹینڈنگ نہ ہو. تو جس کے پاس یسوع مسیح کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے وہ ایک ہپوکریٹ شخص ہے، چاہے وہ کتنی اچھی ڈیوٹیز پرفارم کر رہا ہو. وہ چرچ میں کہتی ہوں وہ 7 دن گزار کر آ جائے، لیکن اگر اس کو یسوع مسیح سے واقف نہیں وہ شخص ایک ٹوٹل فیلئر ہے. اس کے بعد اس وقت وہ پورا ہوا جو یرمیہ نبی کی معرفت کہا گیا تھا کہ جس کی قیمت ٹھہرائی گئی تھی، انہوں نے اس کی قیمت کے وہ 30 روپے لے لیے. اس کی قیمت بعض بنی اسرائیل نے ٹھہرائی تھی اور ان کو کمار کے کھیت کے لیے دیا جیسا خداوند نے مجھے حکم دیا تھا. اب پروفیسی یہ والی بھی پوری ہو رہی ہے. انہوں نے پورا پرانا عہد نامہ اور ساری بکس پڑھی ہوئی ہیں، لیکن کیا انہوں نے پروفیسیز نہیں پڑھی کہ ایگزیکٹلی وہی ہو رہا ہے؟ اس کا مطلب ہے وہ ڈل تھے، وہ خدا کا کلام پڑھ کر آ تھے. لیکن آپ پرانے عہد نامے میں سے بھی یسوع مسیح کو ڈھونڈ سکتے ہیں، کیونکہ دیکھیں یہ ساری پروفیسیز فلفل ہو رہی ہیں، لیکن لوگ نہیں ریکگنائز کرے کہ پرانے عہد نامے سے لے کے اور نیو کووننٹ تک تمام ایونٹس صرف کرائسٹ جیسس کی طرف ریپرزینٹ کرے اور ہمیں اسی کی طرف لیڈ کر رہے ہیں. اگر آپ کا میسج خداوند یسوع مسیح کو چھوڑ کے لاز اور پرنسپلز اور باقی چیزوں کو کور کر رہا ہے، ایڈمنسٹریشن کو کور کر رہا ہے، تو وہ رائٹ میسج نہیں ہے، کیونکہ ساری گلوری اور سارا جلال اور سارا فوکس لوگوں کا اس پہ جانا چاہیے جو خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے کیا. اس کے بعد کہتا ہے یسوع حاکم کے سامنے کھڑا تھا اور حاکم نے اس سے یہ پوچھا کہ کیا تو یہودیوں کا بادشاہ ہے؟ یسوع نے اسے کہا تو خود کہتا ہے. اور جب سردار کاہن اور بزرگ اس پر الزام لگا رہے تھے تو اس نے کچھ جواب نہ دیا. وہ کسی بات کا بھی جواب نہیں دے رہا. اٹ مینس کہ وہ ریڈی ہے اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے. وہ اپنے آپ کو بچا سکتا تھا لیکن وہ اپنے آپ کو نہیں بچا رہا. اس پہ پیلاطوس نے اسے کہا کیا تو نہیں سنتا یہ تیرے خلاف کتنی گواہیاں دیتے ہیں؟ وہ کہہ رہا ہے یہ بندہ کیوں جواب دے رہا ہے، کیونکہ ڈیپ ڈاؤن اس کا ہارٹ بھی کہہ رہا ہے کہ یہ شخص انوسینٹ ہے. اس نے ایک بات کا بھی جو اس کو جواب نہ دیا، یہاں تک کہ حاکم نے بہت تعجب کیا. وہ سب حیران ہوتے، حاکم بھی حیران ہوا، پیلاطوس حیران ہو رہا ہے کہ کیوں نہیں آنسر دے رہا، یہ اپنے آپ کو کیوں نہیں بچا رہا. وہ اپنے آپ کو نہیں بچا رہا. اور حاکم کا دستور تھا کہ عید پر لوگوں کی خاطر ایک قیدی جسے وہ چاہتے تھے چھوڑ دیتا. اس وقت برابا نام ان کا ایک مشہور قیدی تھا. بس جب وہ اکٹھے ہوئے تو پیلاطوس نے ان سے کہا کہ تم کسے چاہتے ہو کہ میں تمہاری خاطر چھوڑ دوں، برابا کو یا یسوع کو جو مسیح کہلاتا ہے؟ کیونکہ اسے معلوم تھا کہ انہوں نے اس کو حسد سے پکڑوایا ہے. اور جب وہ تخت عدالت پر بیٹھا تھا تو اس کی بیوی نے اسے کہلا بھیجا کہ تو اس راست باز سے کچھ کام نہ رکھ، کیونکہ میں نے آج خواب میں اس کے سبب سے بہت دکھ اٹھایا ہے. لیکن سردار کاہنوں اور بزرگوں نے لوگوں کو بہارا کہ برابا کو مانگ لیں اور یسوع کو ہلاک کروائیں. حاکم نے ان سے کہا کہ ان دونوں میں سے کس کو چاہتے ہو کہ تمہاری خاطر چھوڑ دوں؟ انہوں نے کہا برابا کو.
پیلاطس نے ان سے کہا پھر یسوع کو جو مسیح کہلاتا ہے کیا کروں؟ سب نے کہا وہ مصلوب ہو۔ یہاں پر آپ ایک اور لیڈر کا فیلئر دیکھ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہا ہے، وہ عوام سے پوچھ رہا ہے کہ میں کیا کروں، جبکہ وہ یہ بات جانتا ہے کہ یہ انوسنٹ شخص ہے، اس کے ساتھ حسد ہوئی ہے، ایون خدا نے اس کی بیوی کو ایک رات پہلے ریویل کر دیا تھا۔ آپ یہاں سے دیکھیں کہ ہولی اسپرٹ نے اس کو ریویل کر دیا تھا کہ یہ انوسنٹ شخص ہے، لیکن پیلاطس نے اپنی سیٹ کو بچایا اور ایک انوسنٹ کے خلاف کھڑا ہو گیا۔ سچ کے لیے کھڑا ہونا بہت امپورٹنٹ ہے میرے عزیزوں، بہت زیادہ امپورٹنٹ۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے اپنی جان کو بچا لیں گے، تو کلام کہتا ہے کہ جو اپنی جان کو بچائے گا وہ اسے ایکچولی کھوتا ہے، اسے لوز کرتا ہے۔ آپ آج جس بھی چیز کو بچا رہے ہیں، انجیل کو سیکنڈری رکھ کے اور اس چیز کو پرائمری رکھ کے، آپ سونر اور لیٹر اس چیز کو کھو دیں گے۔ آپ مت بچائیں، خدا کا کلام آپ کی زندگی میں ٹاپر ہونا چاہیے۔ یہاں پر پیلاطس کے لیے خدا کی آواز ٹاپر نہیں تھی، بلکہ کس کی آواز ہے؟ وہ جانتا ہے، وہ کلیئر ہے، لیکن وہ لوگوں سے اوپینین لینے لگ گیا۔ اور موسٹ آف دا ٹائم آپ بھی اپنی زندگی کی ڈیسیجنز میں یہ غلطی کر سکتے ہیں کہ آپ لوگوں سے مشورے لینے لگ جائیں۔ جب خدا آپ کو کچھ کہہ رہا ہے کرنے کو، گو اینڈ ڈو دیٹ۔ انسان سے مت ڈریں، ان سے مت ڈریں جو صرف آپ کی جان کو ہلاک کر سکتے ہیں، بلکہ ان سے ڈریں جو جان اور روح دونوں پر اختیار رکھتا ہے۔ تو لوگوں نے کیا کیا؟ لوگ ڈر گئے، جو پیلاطس ہے وہ ڈر گیا، اس نے حاکم ڈر گیا، اور وہ کہہ رہا ہے لوگوں کو بتاؤ میں کیا کروں، اور وہ ان کو آفر دے رہا ہے کہ برابا کو چھوڑوں یا یسوع مسیح کو چھوڑوں، اور وہ ایک اسٹریٹجی نکال کے آیا یسوع مسیح کو بچانے کے لیے۔ تو وہ کہتے ہیں نہیں، ہمیں برابا کو دے دو، برابا ایک قاتل ہے۔ آپ رانگ ڈیسیجن لے سکتے ہیں کیونکہ آپ ڈرتے ہیں۔ خوف یا اپنی سیٹ کو بچانا یا اپنی لیڈرشپ کو بچانا، کبھی کبھی چرچز میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم لیڈرشپ کو بچانے کے لیے رانگ لوگوں کا جو اوپینینز ہوتے ہیں ان کو ایکسیپٹ کرنے لگ جاتے ہیں۔ نو، اسٹینڈ فار دا ٹروتھ۔ خدا کا کلام افضل ٹھہرے، آپ کو نئی کلیسیا مل جائے گی۔ یہاں پہ دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو سچائی کو سننا چاہتے ہیں، صرف وہ 30-40 ہزار لوگوں پہ نہ اسٹک رہیں، کوئی بات نہیں۔ خداوند یسوع مسیح کو 5000 لوگوں نے چھوڑ دیا اس کا سرمن سنتے ہی، لیکن خداوند یسوع مسیح نے سچائی پریچ کرنا بند نہیں کی۔ آگے چلتے ہیں۔ اس نے کہا کہ کیوں، اس کی کیا برائی کی ہے، اس نے کیا برائی کی ہے؟ مگر وہ اور بھی چلا کر کہنے لگے کہ وہ مصلوب ہو۔ جب پیلاطس نے دیکھا کہ کچھ بن نہیں پڑتا بلکہ الٹا بلاوا ہوتا جاتا ہے، تو پانی لے کر لوگوں کے روبرو اپنے ہاتھ دھوئے اور کہا میں اس راس پاس کے خون سے بری ہوں، تم جانو۔ اب اس نے پانی تو دھو لی، اس نے پرانے عہد کے مطابق ایکٹ تو کر لیا، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس خون سے بری ہوا ہوگا؟ نہیں، وہ اس خون سے بری نہیں ہوا، کیونکہ وہ سچائی سے واقف تھا، اور اس نے تو بھی سچائی کے لیے سٹینڈ نہیں لیا، کیونکہ اس کے لیے اس کی سیٹ، اس کے لیے اس کی پوزیشن۔ اور اس لیے میں کہتی ہوں کہ حاکم بننا یا لیڈر بننا اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ آپ کو اپنے ڈیسیجنز پہ بڑا محتاط ہونا تھا کہ آپ خدا کی وائس کو آنسر کریں، نہ کہ لوگوں کو جو پلیز کریے ڈیسیجن آپ اس کو آنسر کر سکیں۔ جب پیلاطس نے دیکھا کہ پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے، سب لوگوں نے جواب میں کہا اس کا خون ہماری اور ہماری اولاد کی گردن پر۔ کین یو امیجن کہ وہ یہ بھی ایکسیپٹ کر۔ تو یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں سب لوگوں نے جواب میں کہا کہ اس کا خون ہماری اور ہماری اولاد کی گردن پر۔ اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ میں انفارمیشن ایڈ کر دوں گی، میں اسٹڈی کر رہی تھی کہ پھر 70 AD میں اراؤنڈ 500 جوز کو پر ڈے میں سلیب دی جاتی تھی، پر ڈے 500 جوز کو سلیب دی جاتی تھی انڈر دی رومن امپائر۔ تو دیکھیں جو انہوں نے اپنے لیے ڈکلیئر کیا تھا وہ ریسیو کیا انہوں نے آگے جا کر۔ اس پر اس نے برابا کو ان کی خاطر چھوڑ دیا اور یسوع کو کوڑے لگوا کر حوالے کیا کہ مصلوب کیا جائے۔ اب یسوع مسیح کو جو کوڑے لگے وہ کیوں لگے؟ پطرس کا خط کہتا ہے کہ اسی کے مار کھانے سے تم نے شفا پائی۔ ان کوڑوں کا مقصد تھا، وہ ایسے نہیں مارے گئے تھے کیونکہ یسوع مسیح قابو میں نہیں آ رہا تھا، نو، یسوع مسیح تو آلریڈی قابو میں تھے۔ جب وہ اپنے آپ کو جسٹیفائی بھی کر سکتے تھے، وہ تو بھی جواب نہیں دے رہے تھے۔ تو وہ کوڑے کیوں مارے گئے؟ وہ کوڑے اس لیے مارے گئے تاکہ یہ بات پوری ہو سکے جو یسایہ میں لکھا ہے، یسایہ 53 باب میں، کہ اس کو ہماری خاطر مارا گیا تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں۔ تو اس نے جو کوڑوں کی مار کھائی ہے وہ کلیئر یہ مطلب دیتے ہیں کہ اس نے جو مار کھا لی، اب آپ شفا پا چکے ہیں، اور اب آپ نے خدا سے شفا مانگنی نہیں ہے،
آپ نے صرف ریسیو کرنا ہے، کیونکہ اس نے آپ کے لیے شفا جاری کر دی۔ ہر بیماری، بڑی سی بڑی بیماری، چھوٹی سی چھوٹی بیماری، چاہے وہ ابھی بیماری کا اس دنیا میں نام بھی نہیں آیا، اس کی بھی شفا خداوند یسوع مسیح نے مار کھانے کے بعد عطا کر دی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے، اس پر حاکم کے سپاہیوں نے یسوع کو قلعہ لے جا کر ساری پلٹن اس کے گرد جمع کی اور اس کے کپڑے اتار کر اسے قرمزی چوغا پہنایا، اور قرمزی چوغا کچھ جگہ پر لکھا ہے کہ پرپل تھا، اور پھر کہتے ہیں اور کانٹوں کا تاج بنا کر اس کے سر پر رکھا۔ اب میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، جو کانٹوں کا تاج خداوند یسوع مسیح کے سر پر رکھا گیا تھا، تو آپ اگر پیدائش 3 باب میں جائیں تو وہاں پہ لکھا ہے کہ زمین تیرے لیے کانٹے اور اونٹ کٹارے اگائے گی، زمین تیرے لیے لعنتی ٹھہرے گی۔ یہ لعنت کا حصہ تھا، وہی کانٹے جو خدا نے بولا گیا تھا کہ زمین تیرے لیے کانٹے اور اونٹ کٹارے، یعنی کہ کرس ڈکلیئر کیا تھا، وہی خداوند یسوع مسیح اپنے اوپر اپنے سر پر پہن لیتے ہیں۔ جو کرس جینیسس 3 میں ہوئی تھی، وہی کرس خداوند یسوع مسیح اپنے سر پر پہن لیتے ہیں کانٹوں کی شکل میں۔ یہ ریپرزنٹیشن ہے کہ ہم تمام جنریشنل، انسیسٹرل یا غربت کی کرس، کوئی بھی قسم کی لعنت ہے جو اس زمین پر ہے، ہم اس سے آزاد ہو چکے ہیں۔ اگر آپ خداوند یسوع مسیح کو قبول کر چکے ہیں تو آپ ہر طرح کی لعنت سے آزاد ہو چکے ہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے ان کانٹوں کو اپنے سر پر پہن دیا ہے۔ میں اسکرپچر ضرور مینشن کروں گی تاکہ آپ کے پاس، آپ اس کو بعد میں جا کے اس ویڈیو کو دیکھ کر ڈھونڈ سکیں، کیونکہ ایک ہی ویڈیو کو ہم اتنا لانگ نہیں کر سکتے، آلریڈی 1 آور کی ہو چکی ہے۔ اس کے بعد اس نے بولا کہ اور کانٹوں کا تاج بنا کر اس کے سر پر رکھا، اور ایک سرکنڈا اس کے دہنے ہاتھ میں دیا، اور اس کے آگے گھٹنے ٹیک کر اسے ٹھٹوں میں اڑانے لگی کہ اے یہودیوں کے بادشاہ عذاب۔ دیکھیں کیسے اس کو انسلٹ کیا جا رہا ہے، اور اس پر تھوکا اور وہی سرکنڈا لے کر اس کے سر پر مارنے لگی۔ آپ سوچیں، امیجن کریں، بہت دفعہ چرچز میں آپ کو یہی سرمن ملے گا کہ کتنی اس نے تکلیف اٹھائی، لیکن میں اس میسج کو تکلیف کا میسج بنانے کے بجائے میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ یسوع مسیح نے اگر کانٹوں کا تاج پہنا تو اس کی کیا سگنیفیکینس تھی، اگر اس نے مار کھائی تو اس کی کیا سگنیفیکینس۔ ابھی آپ کو پتا چل چکا ہے کہ جو اس نے کوڑوں کی مار کھائی اس نے آپ کو شفا دی ہے، جو اس نے کانٹوں کا تاج پہنا اس نے آپ کو لعنتوں سے چھڑایا۔ ابھی جو اس کا صلیب پر لہو بہایا جائے گا وہ آپ کے ماضی کے حال کے اور مستقبل کے گناہوں کو مٹا چکا ہے۔ تو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے، یہ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یسوع مسیح نے تکلیف کتنی سہی، تکلیف تو اس نے سہی، ڈیفینیٹلی اس نے سہی، لیکن اس تکلیف سے ہمیں کیا ملنا تھا اس پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اسی سے ہم آزاد ہوں گے۔ کیونکہ پطرس کے خط میں لکھا ہے کہ تم اس کی پہچان میں اس نے تمہیں عنایت کر دی ہے، سب کچھ تو دینداری کے لیے اور زندگی گزارنے کے لیے وہ تمہیں اس کی پہچان میں عنایت ہوئے۔ تو اگر آپ اس کی پہچان میں نہیں بڑھے کہ اس نے آپ کے لیے کیا کیا ہے، تو وہ یہ سب چیزیں میننگ لیس ہیں۔ صرف سٹوری یاد کر لینا امپورٹنٹ نہیں ہے، سٹوری میں آپ کے لیے کیا ہوا، اس کو کیوں مارا گیا، وہ آپ کی کیا سگنیفیکینس تھی، اس میں آپ کے لیے کیا رکھا ہوا تھا، اس میں آپ کے لیے کیا ریلیز ہوا۔ آمین۔ پھر اس نے لکھا ہے کہ اور اس پر تھوکا اور وہی سرکنڈا لے کر اس کے سر پر مارنے لگے، اور جب وہ اس کو ٹھٹا کر چکے تو چوغا اس پر سے اتار کر پھر اسی کے کپڑے اسے پہنائے اور مصلوب کرنے کو لے گئے۔ ٹھیک ہے، جس کو روپ بنا کے پہلے انسلٹ کیا اور اس کے بعد اس کو لے گئے۔ اور جب باہر آئے تو انہوں نے شمعون نام ایک کرینی آدمی کو پا کر اسے بیگار میں پکڑا کہ اس کی صلیب اٹھائی۔ اب میں آپ کو بتاتی چلوں کہ شمعون نے سارا ٹائم یسوع مسیح کی صلیب نہیں اٹھائی تھی، کافی زیادہ راستہ خدا یسوع مسیح نے خود کراس کیا تھا۔ تینوں جب چاروں انجیل میں جب یہ واقعے کو پڑھیں گے نا، ہر جگہ پر آپ دیکھیں گے، کیونکہ یہ واقعہ ایسا واقعہ ہے جو چاروں انجیل میں کور ہوا، اور آپ اپنی بائبل میں چیک بھی کر سکتے ہیں۔ جب آپ ریڈ آؤٹ کریں گے آپ کو پتا چلے گا، اگر کوئی واقعہ یسوع مسیح سے 16 واقعات ایسے ہیں جو چاروں اناجیل میں مینشن ہوئے ہیں، اور اگر چاروں اناجیل مینشن ہوئے اور جو چیز خداوند یسوع مسیح خدا باپ چاروں اناجیل میں مینشن کرے، اس کا مطلب ہے کہ اس کی سگنیفیکینس ہے اور ہمیں اس کو جاننے کی ضرورت ہے۔ اب یہاں پہ لکھا ہے کہ یسوع مسیح نے اپنی صلیب کو اٹھائی، لیکن جب بہت بے حال ہو چکے ہیں خداوند یسوع مسیح، تب وہ شمعون کو کہہ رہے کہ اس کی صلیب اس کے ساتھ اٹھا لے، اور اس جگہ جو گلگتہ یعنی کھوپڑی کی جگہ کہلاتی ہے سے پہنچ کر پت ملی ہوئی میں اسے پینے کو دی، مگر اس نے چکھ کر پینا نہ چاہا۔ پت ملی ہوئی کا مطلب ہے کہ اس میں کوئی ایسا میڈیسن ایڈ تھی جس سے آپ کو پین کم ہو، لیکن خداوند یسوع مسیح نے اس کو ریفیوز کر دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ جو خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر پین سہی ہے وہ کمپلیٹ پین تھی، ایسا نہیں تھا کہ یسوع مسیح ڈرگ انڈیوس تھے اور ان کو پین ہو نہیں رہی تھی، اور کسی انسان کے لیے اتنی درد سہنا امپاسبل تھا، نہیں ایسا نہیں ہے، انہوں نے کمپلیٹ پین سہی ہے، لیکن اس پین میں انہوں نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے وہ ڈرگ نہیں لینا پسند کی جس سے وہ ان کی باڈی ان کو نم ہو جاتی اور ان کو پین نہ ہوتی۔ انہوں نے آپ کے لیے اور میری خاطر کمپلیٹ پین کو سہا ہے۔ اور میں آپ کو بتاتے چلوں،
پطرس نے یہ پطرس جو ہم جس کے بارے میں پڑھے جس نے انکار کیا تھا، اس نے بعد میں خداوند یسوع مسیح کی خاطر وہ مصلوب ہوا تھا، لیکن اس نے الٹی صلیب پر وہ گیا تھا. تو دیکھیں اس نے الٹی صلیب خداوند یسوع مسیح کی لی تھی، تو پہلے اس کا جو ریئیکشن ہے وہ ڈیفرنٹ ہے، لیکن پاک روح ملنے کے بعد اور ورڈ کی ریویلیشن، خداوند یسوع مسیح کی ریویلیشن لینے کے بعد اس نے صلیب کو ایکسیپٹ کیا، لیکن اس نے کہا میں اس قابل نہیں کہ میں اپنے مالک کی طرف میں باس کی طرح کی صلیب لوں، سیدھی صلیب مجھے الٹی صلیب دے دو. تو جب آپ مسیح کے دیوانے ہو جائیں گے، یعنی کہ آپ کو ریویلیشن مل جائے گی، تو یہ باتیں آپ کے لیے امپاسبل نہیں رہیں گی، آپ کر سکتے ہیں. آگے چلتے ہیں. اور انہوں نے اسے مصلوب کیا اور اس کے کپڑے کرا ڈال کر بانٹ لیے. اور یہ بھی کیا ہے، پروفیسی ہے. آپ زبور 22 پڑھ سکتے ہیں، بہت ساری چیزیں زبور 22 کی پروفیسیز بھی پوری ہوئی ہیں. اور وہاں بیٹھ کر اس کی نگہبانی کرنے لگے اور اس کا الزام لکھ کر اس کے سر پر لگا دیا کہ یہ یہودیوں کا بادشاہ یسوع ہے. اس وقت اس کے ساتھ 2 ڈاکو مصلوب ہوئے، ایک دہنے اور ایک بائیں طرف. اب ہر چیز میں ایک سرمن میں کور نہیں کر سکتی، تو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ 2 ڈاکو، اس کو ڈاکوؤں کے ساتھ مصلوب کیا گیا. یہ بات شو کرتی ہے، یہ بھی زبور کی پروفیسی ہے کہ یسایا کی بھی پروفیسی ہے کہ اس کو ڈاکوؤں کے ساتھ بھی اس کی قبر بنے گی، وہ ڈاکوؤں کے ساتھ بھی مارا جائے گا اور پھر وہ دفنایا بھی امیروں کے ساتھ جائے گا. یعنی کہ ایک ٹائم میں وہ شریروں کے ساتھ بھی شریک ہو رہا ہے اور وہ امیروں کے ساتھ بھی ہو رہا ہے. شریر کون ہے؟ یہ ڈاکو، جبکہ وہ ڈاکو تھا نہیں. اور امیر کون ہے؟ کہ جو بھی قبر جس میں دفنایا جائے گا وہ ایک امیر شخص کی قبر تھی اور وہ ایک ایکسپینسو پلیس تھی. ساری چیزیں پروفیٹکلی پوری ہو رہی ہیں، اور یہاں سیکھنے کی ضرورت ہے کہ خدا کا ورڈ پورا ہوتا ہے، ایوری ڈاٹ پورا ہوگا. تو آپ کی زندگی میں بھی خدا کا ورڈ پورا ہو سکتا ہے، جو اس نے آپ سے وعدے کیے وہ پورے ہو سکتے ہیں، لیکن کیا آپ ان وعدوں کو خدا کا وعدے لے کر ایکسیپٹ کریں؟ جیسے یسوع مسیح کہتا کہ میرے باپ نے کہا ایسا ہوگا، اور یسوع مسیح آپ دیکھ رہے ہیں کسی بھی ایونٹ میں اس ایونٹ کو سکسیسفل بنانے کے لیے ایفرٹس پٹ نہیں کر رہا، اور ویسا ہوئے جا رہا ہے. یسوع مسیح ایون مرنے کے بعد جب وہ زندہ اٹھے گا تو اس کا باپ، اس سے جو باپ نے جو کہا تھا کہ میں تیرے تیسرے دن مردوں میں سے میں تیری بدن کو سڑنے کی نوبت تک نہ پہنچاؤں گا، تو وہ زندہ ہو جاتا ہے. یہ سیکھنے کی ضرورت ہے. کلام ایسٹر یا ریزریکشن ڈے صرف اس لیے نہیں منانا کہ بس یسوع مسیح زندہ ہو گیا اور چلو جی بلے بلے شابا، نہیں، اس کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ آپ نے بھی باپ کا ایسے ہی بن بنا، کیونکہ کلام کہتا ہے کہ جیسے خداوند یسوع مسیح ویسے ہم ہیں زمین پر، ہم بھی وہ کر سکتے ہیں جو خداوند یسوع مسیح نے کیا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح ہمیں خود کہہ کے گئے ہیں. اور پھر کہتا ہے نگہبانی کرنے لگے اور اس کا الزام لکھ کر اس کے سر پر اوپر لگا دیا کہ یہودیوں کا بادشاہ یسوع ہے. اس وقت اس کے ساتھ 2 ڈاکو کو مصلوب ہوئے، ایک دہنے اور ایک بائیں. اور رات چلنے والے سر ہلا لا کر اس کو لان تان کرتے اور کہتے تھے کہ اے مقدس کے ڈھانے والے اور 3 دن میں بنانے والے، اپنے تئیں بچا. اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو صلیب پر سے اتر آ. وہ کہتا ہے اگر تو اپنے آپ کو بچا سکتا تو بچا، لیکن وہ اپنے آپ کو بچانا نہیں چاہتا تھا، کیونکہ اس نے اپنا اگر یسوع مسیح اپنے آپ کو اس دن بچا لیتے تو پھر ہم بچائے نہ جاتے. ہم بھی اگر خداوند یسوع مسیح اس دن اپنے آپ کو بچا لیتے تو پھر ہم بچائے نہ جاتے. تھینک گاڈ کریں کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے آپ کو نہیں بچایا اور آپ لوگوں کو بچا لیا. اس کے بعد وہ کہتا ہے اسی طرح سردار کاہن بھی فقیوں اور بزرگوں کے ساتھ مل کر ٹھٹے سے کہتے تھے کہ اس نے اوروں کو بچایا اور اپنے تہیں نہیں بچا سکا. یہ تو اسرائیل کا بادشاہ ہے، اب صلیب پر سے اترا تو ہم اس پر ایمان لائیں گے. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ نہیں، یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے کہا اس نے خدا پر بھروسہ کیا کہ اگر وہ اسے چاہتا ہے تو اس کو چھڑا لے، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ میں خدا کا بیٹا ہوں. آگے چلتے ہیں اور دیکھنا سب چیزیں آپ کو کلیئر ہوتی جائیں گی خداوند کے فضل سے. اسی طرح ڈاکو بھی جو اس کے ساتھ مصلوب ہوئے تھے اس پر لان تان کرتے رہے، لیکن ہمیں ڈفرینٹ اناجیلی انفارمیشن دیتی ہیں کہ اس میں سے ایک نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کر لیا تھا صلیب پر. اس کا مطلب ہے کہ آپ جب بھی صلیب پر بھی، آپ جتنی مرضی کرٹیکل سچویشن میں کیوں نہ ہو، آپ جس لمحے خداوند یسوع مسیح کو قبول کریں گے آپ اسی لمحے نجات پا جائیں گے. اور ان کا صلیب کے نیچے بھی دماغ نہیں کام کر رہا، اس ڈاکو کا صلیب پر بھی دماغ کام کر رہا ہے کہ اس نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنا ہے. یہی نجات دہندہ ہے، یہی شخصی نجات ہے ہمارا، جو ہماری خاطر جان دے رہا ہے. یعنی کہ ایک بندہ صلیب پر بھی ہولی اسپرٹ کو الاؤ کر رہا ہے کہ وہ بات کرے، اور لوگ یہ جو کراؤڈ ہے وہ نیچے رہ کے بھی ہولی اسپرٹ کو کام نہیں کرنے دے رہے. آپ دیکھ رہے ہیں پہلے تو اس نے کیا اس نے اس کی بیوی کو خواب بھی آیا، لیکن تو بھی اس نے اس چیز کو ایڈمٹ نہیں کیا، اس نے لوگوں کو فیصلہ کرنے دیا. تو یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کراؤڈ کو فالو کرنا ہے یا ہولی اسپرٹ کو فالو کرنا ہے. اف یو آر فالوئنگ کراؤڈ تو پھر آپ کے فیصلے غلط ہو سکتے ہیں.
इसी तरह वो कहता है कि और दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा। जब दिन दोपहर चढ़ा वक्त से लेके दोपहर 3 बजे तक अंधेरा रहा मुल्क में, क्योंकि आप देख सकते हैं उस टाइम अंधेरा नहीं होता, लेकिन वहां पर अंधेरा छा गया। क्या ये सारे एविडेंसेस उनके लिए कम थे? क्या ये सबूत कम थे कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है? लेकिन उन्होंने कबूल नहीं किया। क्यों? क्योंकि वो चाहते नहीं थे इस सच्चाई को कबूल करने के लिए। वो इतने ऑफेंडेड थे कि वो जो सोच चुके थे बस उन्होंने उसी के मुताबिक चलना था। उसके बाद देखते हैं, और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा, एली एली। अच्छा, ये वर्ड मुझे प्रोनाउंस नहीं करना आ रहा, तो मैं इसको स्किप करती हूँ बजाय कि मैं इसको गलत पढ़ूं। यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। अब क्या खुदा ने छोड़ दिया था खुदा यीशु मसीह को? इसका मतलब है कि उसके अंदर हमारे सारे गुनाह एंटर हो चुके। तब उस जगह तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। आप देख रहे हैं वो जब कोड़े खा रहे उसने तब ये नहीं बोला, जब वो कांटों का ताज पहन रहे उसने तब ये नहीं बोला, लेकिन जब उसे बाप की रूह डिपार्ट हो रही है इस वजह से, क्योंकि उस पर हमारे सारे गुनाह चलेंगे। अगर खुदावंद यीशु मसीह बाप की मर्जी पूरी कर रहे हैं तो खुदावंद यीशु मसीह ये स्टेटमेंट क्यों दे रहे हैं कि तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? खुद इमेजिन करें। क्यों? क्योंकि गुनाह की वजह से, हमारे गुनाहों की वजह से, यीशु मसीह ने कोई गुनाह नहीं किया, हमारे गुनाहों की वजह से उनसे खुदा की रूह जुदा हो गई। तो वो कहते हैं, ऐ मेरे बाप तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। जो यीशु मसीह का ग्रेटेस्ट गम था वो ये था कि खुदा का रूह उससे डिपार्ट हो गया। आज बहुत सारे लोग खुदा की रूह के बगैर खुदा बाप से जुदा होकर लिव कर रहे हैं और उनको कोई परवाह नहीं है। लोग खुदा की डायरेक्शन के बगैर लिव कर रहे हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ा। क्यों? क्योंकि उनके जो हार्ट्स हैं वो सख्त हुए हैं, सख्त दिल हुए हैं। तो आप चेक कर सकते हैं कि आपका किस एरिया में दिल सख्त है और किस एरिया में आप खुदा की बात को ऑनर नहीं कर रहे। आगे चलते हैं। जो वहां खड़े थे उनमें से बास ने सुनकर कहा कि ये एलिया को पुकारता है, और फौरन उनमें से एक शख्स दौड़ा और स्पंज लेकर उस सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया। ठीक है, और यहाँ पर हम देखते हैं अब इसमें कुछ ड्रग नहीं मिली हुई और इस वाले को यीशु मसीह पी लेते हैं ताकि उनकी प्यास बुझे, ना कि पहले वाले को नहीं पिया खुदा यीशु मसीह ने। क्यों नहीं पिया? क्योंकि उसमें ड्रग मिली हुई थी। ड्रग मीन्स के मेडिसिन टाइप, ताकि उनको पेन फील ना हो। लेकिन उसको वो रिफ्यूज कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने कंप्लीट पेन मेरे और आपके लिए सही है, लेकिन इसको वो एक्सेप्ट करें क्योंकि सिर्फ थर्स्ट को क्वेंच करता, यानी कि प्यास को बुझाना था। मगर बाकियों ने कहा, ठहर जाओ, देखें तो एलिया उसे बचाने आता है या नहीं। वो समझे कि वो एलिया को बुला रहा है। यीशु ने फिर बड़ी आवाज से चिल्लाकर जान दे दी। बड़ी आवाज से चिल्लाकर जान दी जब यीशु मसीह ने, तो यीशु मसीह ने बोला तमाम हुआ, यानी कि और एक और स्टेटमेंट देती कि मैं अपनी रूह अपने बाप के हाथों में सौंपता हूँ। अब खुदावंद यीशु मसीह ने, जो शैतान ने हमारे खिलाफ सब कुछ किया था, हमारी अथॉरिटी छीन ली थी, हमें गुनाह में डाल दिया था, हमें खुदा का डिसोबीडियंट बना दिया था, हमारा और बाप का ताल्लुक खत्म कर दिया था, वो सब कुछ खुदावंद यीशु मसीह ने रीगेन कर लिया। आगे चलते हैं और देखते हैं कि यीशु ने बड़ी आवाज में चिल्लाकर जान दे दी और मकदस का पर्दा ऊपर से नीचे तक फट गया और 2 टुकड़े हो गया और जमीन लरस गई। अब देखिए यहाँ पे एक अर्थक्वेक आता है और कहा जाता है कि यहाँ पे बहुत सारे मुर्दे, आपको ये स्क्रिप्चर पढ़ सकते हैं, बहुत सारे मुर्दे जिंदा हो गए थे तो जो सो गए थे, और वो मुर्दे लोगों को दिखाई भी दिए। मुझे नहीं पता कि वो मुर्दे कब तक वहां पर फिरे और उन्होंने क्या मुनादी की, पर ये एविडेंस अगर बाइबल ने हमें एक्सप्लेनेशन नहीं दी तो हम यहाँ पर इसको रोकते हैं। लेकिन ऊपर आप देख रहे हैं कि हैकल का पर्दा फट गया। आप जानते हैं कि हैकल में सिर्फ मकदस में कौन जा सकता था? सिर्फ सरदार का ही हेड होता था, लीडर होता था, वो जा सकता था। लेकिन अब हमारा सरदार कौन बन गया? यीशु मसीह। यीशु मसीह ने एक ऐसी कुर्बानी दे दी जिससे बाप और हमारा रिश्ता मुकम्मल तौर पर बहाल हो गया। बाप और हमारा रिश्ता मुकम्मल तौर पर बहाल हो गया। अब जब बाप और हमारा रिश्ता बहाल हो गया तो वो जो पर्दा था, जो सेपरेशन थी बाप और हमारे दरमियान, वो खत्म हो गई। अब बाप जब हमें देख रहा होता है तो वो हमें नहीं देख रहा होता, बल्कि वो अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह को देख रहा होता है, जिसने हमारे और बाप के दरमियान की जो दरार आ चुकी थी, जो जुदाई आ चुकी थी, उसको खत्म कर दिया। अगर आप इस मैसेज को बार बार सुनेंगे ना तो आपको ज्यादा डीप रेवलेशन मिलेगी। और उसके बाद कहता है, और कब्रें खुल गई और बहुत से जिस्म उन मुकद्दसों के जो सो गए थे जी उठे, और उसके जी उठने के बाद कब्रों से निकलकर मुकद्दस शहरों में गए और बहुतों को दिखाई दिए। बस सूबेदार और जो उसके
ساتھ یسوع کی نگہبانی کرتے تھے وہ انچال اور تمام ماجرا دیکھ کر بہت ہی ڈر کر کہنے لگے کہ بے شک یہ خدا کا بیٹا تھا، لیکن انہوں نے بہت دیر کر دی جب تک انہوں نے ایڈمٹ کیا کہ بے شک یہ خدا کا بیٹا تھا۔ اور وہاں بہت سی عورتیں جو گلیل سے یسوع کی خدمت کرتی ہوئی اس کے پیچھے پیچھے آئی تھی، دور سے دیکھ رہی تھی، اور اس میں مریم مگدلینی تھی اور یعقوب اور یوسس کی ماں مریم اور زبدی کے بیٹوں کی ماں تھی۔ اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں عورتیں بھی اس کی گواہ بن رہی ہیں، اور آگے آپ دیکھیں گے کہ اس کو پھر جو یوسف نام شخص ہے وہ جاتا ہے، وہ دولت مند ہے، اور وہ یسوع مسیح کو باڈی لیتا ہے اور پھر اس کو دفناتا ہے، اور نکودیمس جو ہے اس پہ بہت زیادہ سپائسز یعنی کہ خوشبودار چیزیں لگاتا ہے تاکہ اس کی باڈی کو دفنایا جائے، اور فائنلی خدا یسوع مسیح کو دفنا دیا جاتا ہے۔ باقی تو ایسٹر کا میسج ہوگا، لیکن یہاں پر ہم کیا سیکھ رہے ہیں؟ یہاں پر ہم سیکھ رہے ہیں کہ یسوع مسیح نے اپنی جان ہماری خاطر دی۔ اب جتنے بھی ایونٹس ہوئے ہیں یہاں پر، وہ تمام ایونٹس ہمیں کوئی نہ کوئی میسج دے رہے ہیں، اور ہمیں اس میسج پہ غور کرنا ہے کہ وہ ہمیں میسج کیا دے رہے ہیں۔ نمبر 1، یسوع مسیح کا پکڑوایا جانا اس کی ہمبلنس کو شو کرتا ہے، اور اس کی باپ کے ساتھ اوبیڈینس کو شو کرتا ہے کہ وہ باپ کا کتنا اوبیڈینٹ تھا۔ نمبر 2، وہ اپنے آپ کو چھڑا سکتا تھا لیکن اس نے خود نہیں چھڑایا اور اس نے ولفلی سبمٹ کیا۔ نمبر 3، اس نے آپ کی خاطر کانٹوں کا تاج پہنا، جو کرسز جینیسس 3 میں تھی وہ آپ سے اور میرے اوپر سے ہٹ چکے جب ہم خدا یسوع مسیح کو قبول کر لیتے ہیں۔ اس نے مار کھائی، جب وہ مار کھا رہا ہے تو ہمیں شفا جاری ہو چکی ہے، اور جب اس کا لہو بہایا گیا تو ہمارے ماضی کے، حال کے اور مستقبل کے سب گناہ معاف ہو چکے ہیں۔ عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے کہ میں تمہارے گناہوں کو ہرگز یاد نہ کروں گا، میں نے تمہارے گناہوں کو برف کی مانند دھو دیا ہے۔ یا یوحنا کے خط میں لکھا ہے کہ اس نے ہمیں ہمارے تمام گناہوں سے نجات دے دی، تمام گناہوں سے، سب کے سب گناہ معاف ہو چکے۔ ایسا نہیں ہے اگر مسیح یسوع کا جو صلیب کا واقعہ ہے وہ ایک دفعہ پیش آیا ہے تو آپ کی نجات بھی صرف ایک ہی دفعہ پیش آتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ گناہ کریں گے تو آپ دوبارہ نجات سے باہر گر جائیں گے اور آپ کو دوبارہ نجات لینے کی ضرورت ہے، نہیں۔ نجات آپ کی روح میں ملتی ہے، اور اس طرح تو ٹاپک پہ ٹاپک کھلتے جائیں گے اور ہم اس ویڈیو کو ایکسٹرا لانگ نہیں کر سکتے۔ اب ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے جو ہم خدا سے مانگیں گے اور خدا باپ کو ایکسٹرا مائل جا کے ہمارے لیے کرنا ہوگا۔ سب کام آج آپ کو زندگی میں جو کچھ چاہیے وہ صلیب پر ہو چکا ہے۔ آج آپ کو جس بھی چیز سے شفا چاہیے وہ صلیب پر ہو چکا ہے۔ آپ کو جو بھی چیز چاہیے وہ صلیب پر مل چکی ہے۔ آپ کو جس بھی گناہ سے رہائی چاہیے، آزادی چاہیے، اور آپ کو سیٹ فری ہونا ہے۔ میں پھر بتا چکی ہوں کہ یسوع مسیح نے آپ کے اور میرے لیے آج ہمیں جو کچھ چاہیے وہ ہمیں آسمانی مقاموں پہ عنایت ہو چکا ہے۔ سب کچھ، کوئی ایسی چیز نہیں جس کا آپ نام لیں گے اور میں کہوں گی نہیں، اس چیز کے لیے آپ کو خود قربانی دینی پڑے گی، نہیں، ہر سب کچھ کور ہو چکا ہے، سب کچھ۔ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ میرا یہ چیز ہے جو کور نہیں ہوئی ہے، اور پھر وہ اپنی جان خداوند کے ہاتھوں میں سونپ دیتا ہے۔ آمین۔ میں ایمان رکھتی ہوں کہ آپ کو خدا کے کلام کی سمجھ آئی ہوگی۔ ایسٹر کے میسج کے لیے ایکسائٹیڈ رہیں، اور یہ میسج کو بار بار سنیں جب تک آپ کو اس کی کمپلیٹ ریویلیشن نہیں مل جاتی۔ آپ اس کو چاروں اناجیل میں بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ کو بیٹر انڈرسٹینڈنگ ملے گی۔ اپنے مکاشفے پہ لیو کریں کہ خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر آپ کے لیے کیا کیا ہے۔